अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी। तो स्वीट लिसनर्स कहिए कैसे हैं आप सब, क्या हाल अहवाल हैं। दुआ है, उम्मीद है आप सब बखैरियत होंगे और जनाब ठंड इंजॉय कर रहे होंगे। और जिन इलाकों में बर्फ़बारी होती है उनका क्या हाल अहवाल है, अगर कोई वहाँ से सुन रहा है तो ज़रूर जवाब दीजिएगा। और बर्फ़बारी अच्छी लगती है, बारिश भी अच्छी लगती है, लेकिन तब तक ही जब तक ये ज़हमत ना बने। और हम लोग जिनको ये मुयस्सर नहीं होती उन्हें लगता है कि मतलब बहुत खूबसूरत लगता होगा, बहुत अच्छा लगता होगा। लेकिन जो लोग उन इलाकों में रहते हैं उन्हें जो परेशानियां होती हैं, जो मसाइल पेश आते हैं बर्फ़बारी की वजह से, ये बात वही जानते हैं कि अच्छी लगती है या नहीं लगती है और कैसी कैसी मुश्किलात पेश आती हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट एपिसोड की जानिब। नावल का नाम है दर्द शब हिजरा, मुसन्निफ़ा है ज़ैनब आलिया, किस्त नंबर 39। आओ बाजी, वो उसे लिए हाल में दाखिल हुई। ये तो मुझे कहाँ ले आई हो। खूबसूरत सा आलीशान घर था जहाँ खामोशियों का राज हरसू छाया था। आओ तो, तुम्हारा अपना घर है। ए मेहरू, कहाँ हो तुम? देखो तो मैं किसे लाई हूँ। उसे जवाब दिया। आखिर में मेहरू को पुकारा जो उसकी आवाज़ पर दाएं जाने बने कमरे से निकली। सामने खड़ी स्याह शाल में लिपटी गज़ल को देखा और झट से उससे आ लिपटी। उसे मिलते ही गज़ल के दिल में सुकून सा उतरता चला गया। दिल कर रहा है तेरी हड्डी पसली एक कर दूं। क्यों मुझसे इतनी बड़ी बात छुपाई? अगर तू मुझे बता देती तो पहले कदम पर ही उनको रोक देती कि आइंदा वो तेरे बारे में ऐसा सोचती भी ना। उसकी कमर सहलाते खफा हुई, जिस पर मेहरू के रोने में इजाफा हुआ। उसकी घुटी घुटी सिसकियाँ गज़ल के सीने में दबने लगी। चल चुप कर, आ गई हो ना, सब काम सीधे हो गए हैं। बाजी तुम लोग बैठो, मैं अभी आई। मस्तानी ने उन्हें ड्राइंग रूम में बिठाया और खुद हादी के कमरे में गई। फ़ोन निकालकर मुस्तफ़ा खान का नंबर मिलाया। आ जाओ, मैं ले आया हूँ उन्हें। फ़ोन बंद किया उसने, हादी की अलमारी खोली, उसकी एक शलवार कमीज़ निकाले, वाशरूम में शावर लेने चला गया। वो दोनों टीवी लाउंज में बैठी बातें कर रही थीं। गज़ल उससे फ़ेरोज़ सदीकी के बारे में पूछ रही थी, जबकि वो होंठों पर कुफल लगाए नज़रें झुकाए बैठी थी। बोलना, चुप क्यों है? तेरी खामोशी से यूँ लग रहा है कि जैसे तू मेरी सफ़ में शामिल हो गई। पहले जैसी शफाफ नहीं रही, दागदार कर दी गई। गज़ल के लफ्ज़ों में छुपी दहशत और खौफ उसके चेहरे से भी टपकने लगी। आपा, आप जो सोच रही हैं ऐसा नहीं है। इससे पहले कि मैं पामाल की जाती, मुझे दागदार होने से बचा लिया गया। सच कह रही है। उसका चेहरा अपने हाथों के प्याले में थामे उसकी आंखों में झांकते अपने यकीन का सबूत चाह रही थी। आपा, आपकी कसम, अगर कुछ बुरा होता तो आज आपके सामने यहाँ जिंदा ना होती। इस जवाब पर गज़ल के मुस्तरिब दिल को करार आया। आपा ये नहीं पूछेंगी कि वो इंसान कौन था जिसने मुझे फ़ेरोज़ सदीकी से बचाया? कौन था? गज़ल की आंखों में उलझन दर आई। वही अजनबी जिससे मैं मोहब्बत कर बैठी। आपा, वो एक पुलिस ऑफिसर है, उसी के थाने में एक रात गुजारी। उसने मुझे पामाल होने से तो बचा लिया, मगर मैं उसकी नज़रों में गिर गई। उसे मालूम हो गया कि मैं एक तवाइफ हूँ, एक काली। पहले टकराव पर जो इज़्ज़त एहतराम उसकी आंखों में था, एक पल लगा था उस एहतराम को बदलिहाजी में बदलते। वो अपनी नम नज़रें झुका गई। इससे पहले कि गज़ल मज़ीद कुछ कहती या पूछती, उसी वक्त आरिफ भी हुलिया बदले टीवी लाउंज में चला आया। वो दोनों उसकी तरफ मतवज्जा हुई। मस्तानी की बजाय एक खूबरू मर्द को देखकर वो दोनों उठ खड़ी हुईं। उनकी हैरत देखकर आरिफ ने ही बोलने में पहल की। मैं FIA ऑफिसर आरिफ वकार हसन हूँ। भारी मर्दाना आवाज़ कानों के लिए नई थी। वो दोनों उलझ कर रह गई। आरिफ उनकी उलझन समझ गया। अरे बाजी, क्या मुझे पहचान नहीं पा रही? मस्तानी जैसा लबो लहजा अपनाया जिस पर एक पल लगा था गज़ल और मेहरू को आरिफ को पहचानने में। मस्तानी? हैरत की ज़्यादती से गज़ल की आंखें फैलकर बड़ी हुईं। जी आपा। गज़ल और मेहरू चौंक उठी। उन्होंने एक दूसरे की जानिब देखा। आरिफ ने उन्हें बैठने का कहा, जो शशोपंज में जकड़ी बैठ चुकी थी। कौन हो तुम और ये सब क्या है? गज़ल ने उलझे तासुरात लिए पूछा। सब बताता हूँ। आरिफ पूरी बात उनके गोश गुजार करने लगा। दोनों वर्ता हैरत में चली गई, मगर मेहरू आरिफ से अब शर्मिंदा सी सर झुकाए उससे नज़रें चुराए बैठी रही, क्योंकि वो उसके साथ काफ़ी बोंकियाँ जो मार चुकी थी और उसके होते हुए अपने कमरे में उसके साथ जिस लापरवाही से रहती थी, उसे इंसानियत के नाते फर्श पर सोने से मना करते अपने पास सोने का कहना, इन सोचों के आते ही उस पर घड़ों पानी पड़ गया। आरिफ गज़ल के हौसले और हिम्मत को दाद दे रहा था। मस्तानी के रूप में वो एक लाउबाली मोहब्बत करने वाली शख्सियत के रूप में ज़ाहिर हुआ था, और आज एक ऑफिसर के रूप में एक इज़्ज़त देने वाला मर्द जो इतना सब कुछ जानकर भी उसको इज़्ज़त दे रहा था, उसके बुरे कामों को पसे पर्दा डाले अच्छे कामों को सराह रहा था। ये आपकी सोच है जो मेरे लिए नेक ख्यालात आपके दिल में उभरे, मुझसे हमदर्दी रखते, मेरी शिनाख्त को पसे पर्दा रखा
ہمیں بھی عورت سمجھا نہ کہ طوائف۔ 1 منٹ آپا، جیسے پہلے آپ مجھ سے بات کرتی تھیں ویسے ہی بات کریں۔ آپ کہتے ہوئے آپ مجھے بہت اجنبی سی لگنے لگی ہیں، جبکہ میں آپ کو بڑی بہن کا درجہ دیتا ہوں۔ عارف کو اس کا ایک دم سے تم سے آپ پر آنا اچھا نہیں لگا۔ اس پورے عرصے میں شاید پہلی بار وہ مسکرائی۔ کافی دیر وہ باتیں کرتے رہے کہ غزل نے جانے کی اجازت چاہی۔ بس تھوڑا سا انتظار اور آپا، مجھے آپ کو کسی سے ملوانا ہے۔ کس سے؟ غزل نے ناسمجھی سے کہا۔ اس گھر کے مالک سے، جو آپ کے بارے میں سب کچھ جانتے ہوئے بھی تلخ حقیقتوں کو قبول کیے آپ سے ملنے کی امید آنکھوں میں جگائے ہوئے ہے۔ آج اس کی امید کو پورا ہونا ہے۔ عارف ندامت زدہ لہجے میں اس سے نظریں ملائے بغیر بولا کہ غزل اس کی مبہم بات کا مطلب ہی تلاش کرتی رہ گئی۔ اسی وقت گیراج میں گاڑی رکنے کی آواز آئی۔ عارف سمجھ چکا تھا کہ مصطفیٰ آیا ہوگا۔ مصطفیٰ خان ٹی وی لاؤنج میں داخل ہوا۔ غزل اور مہرو کو حیرت نہ ہوئی، بس چپ چاپ بیٹھی سامنے کھڑے مصطفیٰ خان کو دیکھا۔ غزل کو ان کا مشن اور حب الوطنی کا جذبہ جان کر خوشی ہوئی۔ مصطفیٰ نے عارف سے اشارے سے ٹھیک ہونے کا پوچھا، جس پر عارف کی جانب سے تسلی بھرا جواب ملتے ہی وہ پرسکون ہو گیا۔ کیسی ہیں آپ؟ مخاطب غزل تھی۔ غزل کو عارف کی بات کی اب سمجھ آئی۔ وہ یہی سمجھی شاید وہ گھنگرو کے ملنے کی بات کر رہا تھا، اس لیے پرسکون ہو گئی۔ مہرو اور غزل نے سامنے کھڑے گھنگرو کو دیکھا اور انہیں ماننا ہی پڑا۔ جتنا وہ خوبصورت تھا، اس سے کہیں زیادہ وہ خوبصورت آواز کا مالک بھی تھا۔ ٹھیک ہوں، مجھے یہ جان کر بہت اچھا لگا کہ تم سائلنٹ موڈ پر نہیں لگے۔ غزل کی بات مصطفیٰ کے ساتھ عارف کو بھی مسکرانے پر مجبور کر گئی۔ شکریہ، جو آپ لوگوں نے ہماری اتنی مدد کی، خاص طور پر تمہارا شکریہ عارف، جس نے میری غیر موجودگی میں میری بچیوں اور مہر ماں کی عزت کی حفاظت کی۔ میں تمہارا یہ احسان کبھی نہیں چکا پاؤں گی، لیکن پھر اگر زندگی کے کسی موڑ پر بھی تم مجھ سے کچھ مانگو گے تو میں تمہیں کبھی انکار نہیں کروں گی۔ اس کی بات میں مثبت پہلو کو دیکھتے آنے والے وقت کا سوچتے عارف مدھم سا مسکرا دیا کہ شاید بات بن جائے۔ کچھ دیر بعد گیراج میں رکتی جیپ پر ان دونوں نے ایک دوسرے کی سمت دیکھا اور پھر کچھ دیر بعد ہی ٹی وی لاؤنج کے دروازے پر ابھرتا وجود سب کی توجہ اپنی جانب کھینچ چکا تھا۔ اسی وقت ہادی کی نظریں بھی مہرو سے ہوتی اس کے ساتھ بیٹھی شخصیت پر پڑی۔ ایک پل کو وہ الجھن کا شکار ہوا، لیکن زیادہ دیر وہ اس کیفیت میں نہ رہ سکا، کیونکہ دماغ کے کینوس پر نقش یہ چہرہ ہو بہو ویسا ہی تھا۔ جب اس کے چہرے پر کسی اپنے کے چہرے کا گمان گزرا تو اسے یوں لگا جیسے اس کا وجود ہوا میں ہی مولک ہو کر رہ گیا ہو۔ اسے لگا اگلا سانس لینا بھول جائے گا۔ کیا یہ حقیقت تھی یا اس کا وہم؟ بھولا بسرا دماغ کے کینوس پر جھلملاتا نرم و ملائم محبت کرنے والا چہرہ۔ مصطفیٰ اپنی جگہ سے اٹھا اور ایک دم سے ساکت رہ جانے والے ہادی کے پاس چلا آیا۔ ہم نے کہا تھا نا کہ ہم تب تک اس جگہ سے نہیں ہٹیں گے جب تک تمہاری بہن کو ڈھونڈ نہیں لیں گے۔ دھیمے لہجے میں کہے گئے مصطفیٰ کے لفظوں نے یقین کی مہر ثبت کر دی۔ ایک پل میں اس کا چہرہ کئی رنگ بدلنے لگا۔ وہ غزل کو دیکھے جا رہا تھا جو اس اجنبی کی نظروں پر الجھتی اریاں کندھے سے سرکتی مردانہ شال کو درست کرتے اٹھ کھڑی ہوئی۔ حیرت و بے یقینی میں گھری مہر ماں نے بھی اس کی پیروی کی۔ اس کے ساتھ قسمت کیا کھیل کھیلنے والی تھی وہ خود بھی نہیں جانتی تھی۔ کھڑی ہیں تمہارے سامنے، جاؤ مل لو، بتا دو انہیں کہ تم کون ہو۔ سامنے اجڑی حالت لیے کھڑی عورت کو دیکھ کر ہادی کا دل پوری شدت سے دھڑک رہا تھا، اتنا کہ اسے اپنے دھڑکتے دل کی دھڑکنیں کانوں میں سنائی دینے لگی۔ شک کی گنجائش رہتی ہی نہیں تھی۔ ہاں، یہ اس کی بہن تھی، تطہیر زہرا، جس کی اجڑی حالت اس پر کئی بدصورت کہانیاں واضح کرتے اس کی ہمت توڑ گئی۔ ان بھیانک کہانیوں سے نظریں چرائے کرب سے آنکھیں میچتے چہرہ دوسری سمت موڑ گیا۔ اس کے کندھے جھک گئے۔ ایک پل میں وہ صدیوں کا بوڑھا شخص لگنے لگا۔ ہمت سے کام لو ہادی، مت منہ پھیرو ان سے، اس کے قریب آتے عارف نے کہا، جس پر ہادی کا دل کرلا اٹھا۔ وہ کسی سے بھی یہ نہ کہہ سکا کہ وہ اپنی بہن سے کب منہ پھیر سکتا تھا، بلکہ وہ تو اس کے گرد لپٹی بھیانک حقیقتوں سے منہ پھیرنا چاہتا تھا، جو ناممکن سی ہی بات تھی۔ سامنے کھڑی عورت کی حالت اس کے دل کو خون کے آنسو رلا رہی تھی۔ وہ تمہاری جدائی میں بہت تڑپتی رہی ہیں، بہت اذیت میں ہیں وہ، جاؤ اور ان کی اذیتوں کو خود میں سمیٹ لو، مرد ہو تم۔ عارف نے اس کی ہمت بڑھاتے غزل کو دیکھا جو کچھ جاننے کے لیے منتظر تھی۔ میرے خیال سے اس کے تعارف میں بس ایک لفظ ہی کافی ہوگا، اور وہ یہ کہ یہ تطہیر زہرا کا بھائی ہے، عبدالہادی۔ عارف نے ایک لفظ میں غزل سے اس کا تعارف کروایا۔ غزل کو لگا جیسے کمرے کی فضا اس پر تنگ ہونے لگی ہو۔ بے جان ہوتی ٹانگوں کو سنبھالتے بمشکل اپنا بوجھ سنبھال پائی۔ اس کی نظریں اس ملیح چہرے پر ساکت رہ گئیں، تو کیا اس کی دعائیں رنگ لے آئی تھیں؟ غزل کے ساتھ ساتھ مہر ماں بھی اس انکشاف پر ساکت کھڑی رہ گئی، تو کیا یہ شقی القلب سنگ دل کوئی اور نہیں بلکہ اس کی آپا کا بھائی تھا، اور وہ جس عبدل کے ملنے کی دعائیں کیا کرتی تھی وہ یہی تھا۔
اس کا دل جس کا شیدائی ہوا وہ کوئی اور نہیں بلکہ غزل کا بھائی، اس کے جگر کا ٹکڑا تھا۔ کیا ضروری تھا آج ہی سارے انکشافات کیے جاتے؟ آج اگر آپ یہاں موجود ہیں تو اس کے پیچھے ایک بھائی کی محبت ہے۔ ہادی کے کندھے پر تسلی بھرا ہاتھ رکھتے ہوئے اسے ہمت دی۔ غزل کے قدم زمین کے ساتھ جکڑے گئے۔ کیا اتنے امتحانات، اتنی قربانیوں کے بعد یہ یقینی بات تھی کہ اسے اس کے صبر کا پھل مل جاتا؟ کیا زندگی واقعی اسے کچھ دے سکتی تھی؟ جبکہ زندگی نے اسے چھینا ہی تھا، ساری عمر لٹایا ہی تھا، آج اسے کچھ ملنے والا تھا۔ غزل کی نظریں ہادی کے سخت تاثرات والے چہرے پر ٹکی تھی۔ آنکھوں کے سامنے 10 سالہ عبدل کا عکس لہرایا۔ بڑے ہو کر کیسے نین نقوش بدل گئے تھے۔ داڑھی مونچھوں سے سجا ملیح چہرہ، روشن صبیح پیشانی، سیاہ چمکدار آنکھیں۔ کیا یہ اس کا عبدل ہی تھا؟ آہستہ آہستہ عبدل ہادی کا دھندلا سا عکس قریب آتے اس کے سامنے آ ٹھہرا، جس پر غزل کو اپنا دم گھٹتا ہوا محسوس ہوا۔ سینے کی قید میں پڑا دل سمندر کی لہروں کی طرح تلاطم برپا کرنے لگا۔ غزل کا لرزتا ہاتھ اس چہرے کو چھونا چاہتا تھا، محسوس کرنا چاہتا تھا، مگر ہاتھ اٹھ ہی نہ پایا۔ کیا وہ اس لائق تھی کہ اپنے عبدل کو غلیظ ناپاک ہاتھوں سے چھوتی؟ وہ نہیں جانتی تھی کب اس کی ساکت آنکھوں سے اشکوں کی برسات ہونے لگی۔ وہ تو یک ٹک اپنے سامنے اونچے دراز قد والے بھائی کا دھندلاتا عکس دیکھ رہی تھی۔ بچپن کے فرمائشی جملے کانوں میں گونجنے لگے۔ بجو، آج راجما چاول ہی بنا لیں، کتنے دنوں سے کھائے ہی نہیں۔ اماں کا پتہ ہے نا، انہوں نے ڈانٹنا ہے کہ روز راجما چاول ہی بنتے ہیں، اور ابھی میں نے پرسوں ہی تو بنائے تھے۔ اس کے بال سنوارتے کتنے لاڈ سے بولی تھی، اور وہ لاڈ بس وہیں تک رہ گئے۔ کتنا بڑا ظلم ہوا تھا اس کے ساتھ جو وہ اپنی بہن کے لاڈ پیار کے بغیر ہی پرورش پا کر جوان ہو گیا تھا۔ پر مجھے ایسا کیوں لگ رہا ہے جیسے میں نے 1 مہینے سے نہیں کھائے؟ ٹھوڑی پر انگلی رکھے پرسوچ انداز میں بولا کہ وہ اس کی شرارت پر اسے گدگدانے لگی۔ بچوں، مجھے جھولا دو نا۔ چارپائی پر کھڑا اس کے دائیں کندھوں پر جھکے بول رہا تھا۔ آپ شاہوں کی حویلی مت جایا کرو، مجھے آپ کا حویلی میں کام کرنا اچھا نہیں لگتا۔ چھوٹے سے ناک پر دھرا غصہ تطہیر کو کھلکھلانے پر مجبور کر دیتا۔ کئی پل خاموشی کی نظر ہوئے، وہ منتظر ہی رہا کہ غزل اپنی محبت کا اظہار کرتے اسے بچپن جیسا ہی پیار کرے گی، اس کا سر ماتھا چومے گی، مگر وہ تو پتھر کا مجسمہ بنی کھڑی تھی کہ سامنے کھڑا عبدل کوئی بچہ نہیں رہا تھا، بلکہ جوان مرد بن چکا تھا، زمانے کی اونچ نیچ سب جانتا تھا۔ تو کیا وہ اسے اس شناخت کے ساتھ قبول کرے گا یا مار دے گا؟ غزل کے دل سے آواز آئی، منکر ہو جاؤ، کہہ دو کہ تم اس کی بہن نہیں ہو۔ جو دل 20 سالوں سے اس اپنے بچھڑے بھائی سے ملنے کے لیے تڑپتا رہا، آج نہ جانے کیوں بجھ سا گیا۔ دل سے ایک صدا اٹھی کہ کاش ابھی زمین پھٹتی اور وہ اس میں سما جائے، کسی طرح اپنے بھائی کی نظروں سے اوجھل ہو جائے۔ جوان بھائی کے سامنے اس کا تماشا تو نہ بنتا۔ غزل کی بہتی آنکھوں کی تحریر پڑھ کر ہادی کے صبر کا پیمانہ چھلک گیا۔ اس کا دل تطہیر کے قریب جانے کے لیے مچلنے لگا، اور اگلے ہی پل دل کی بات پر لبیک کہتے اس کی سمت بڑھتے اسے اپنے حصار میں لے گیا۔ حفاظت بھرے حصار میں جاتے ہی غزل کو لگا جیسے وہ تپتی دھوپ سے گھنی چھاؤں میں آ گئی ہو، کسی مضبوط قلعے میں قید ہو گئی ہو، جہاں کوئی بھی اس کو نقصان نہیں پہنچا پائے گا۔ یا اللہ، میں تیرا ناتواں بندہ ہوں، مجھ میں ہمت نہیں کہ میں یہ بوجھ اٹھا سکوں، مجھے ہمت دینا میرے مولا۔ میں یہ تیری آزمائش سمجھ کر صبر کروں گا، مجھے صبر و حوصلہ دے۔ اگر زندگی میں کبھی میری ایک چھوٹی سی بھی نیکی تیرے نزدیک قابل قبول رہی تو اس کا اجر مجھے اسی دنیا میں دے دے، میری عزت کا پردہ رکھ لے۔ ہادی کی صدائیں اس کے اندر ہی گونجتے دم توڑ رہی تھی۔ یا اللہ، مجھے صبر دے۔ اس کے ہونٹوں سے کرب میں لپٹی صدا نکلی اور یہی قیامت ہو گئی۔ وہ بھی دل کی باتوں پر کان دھرے بغیر بھائی کے سینے سے لگی مسلسل اس کا نام پکارتے کہروں پہروں رونے لگی۔ وہاں موجود سبھی کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ عارف کا دل بوجھل ہوا۔ اب اگر ہادی کو معلوم ہو جاتا کہ عارف اور الیون کون ہیں تو شاید وہ انہیں کبھی معاف نہ کرتا۔ عارف کے پاس کچھ کہنے لائق تھا ہی نہیں، اسی لیے سب کچھ وقت کے دھارے چھوڑ دیا کہ جب تک ہادی کو کچھ پتہ نہ چلتا وہ خاموش رہنے والا تھا۔ جہاں تطہیر اور ہادی کے مل جانے پر اسے دلی خوشی ہوئی تھی، وہیں حمائل کا سوچتے اس کا دل مضطرب ہوا۔ وہ کب سے دروازے کے باہر بنی سیڑھیوں پر بیٹھا اسی کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ آج تو گھر کے اندر قدم رکھنے کو بھی دل نہیں چاہ رہا تھا۔ کل رات جو کچھ ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ بے شک وہ غلط فہمی کا شکار ہوئی تھی، لیکن اسے یوں ہر حد پار نہیں کرنی چاہیے تھی جو اس نے کر دی، اور پھر رد عمل کے طور پر اس کا ہاتھ اس پر نہ اٹھتا۔ اسے دلی طور پر اس بات کا دکھ بھی تھا کہ احمد سے کیے گئے وعدے کو وہ قائم نہیں رکھ پایا۔ ہاں، اس نے احمد کے دل کو انجانے میں ٹھیس پہنچائی تھی۔ اس بار بھی اس کے تمام الزامات کو بھلائی یہی جھک رہا تھا، کیونکہ جو کچھ بھی ہوا تھا اسی کی لاپرواہی کی وجہ سے۔ اس کی جگہ اگر کوئی اور لڑکی بھی ہوتی تو اس کا بھی یہی رد عمل ہوتا۔ اسی سوچ پر اس نے حمائل کو کال کی، مگر وہی ہوا جو ہمیشہ ہوتا آیا تھا۔
हेलो शांजिल, कैसे हो? सीढ़ियों से उठते वो फ्लैट के दरवाजे तक चला आया और पैंट की पॉकेट से चाबी निकालकर लॉक खोलने लगा। आह, अभी हमें घर आए हुए 2 घंटे भी नहीं गुजरे और आपको अपनी बेगम की याद सताने भी लग गई। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, मैं खैरियत पूछने के लिए कॉल कर रहा था। तुम लोग खैरियत से पहुंच गए? नहायत ही संजीदा अंदाज में कहते अंदर दाखिल हुआ। सारा फ्लैट खामोशी में डूबा था। जी जनाब, हम लोग खैरियत से पहुंच चुके हैं। हमायल बीबी को बुखार है तो आते ही अपने कमरे में घुस गई है। वैसे आपने उस पर कौन से जुल्म के पहाड़ तोड़े हैं कि उसकी हालत ही बिगड़ी हुई है? लगे हाथों शांजिल ने जो महसूस किया वो भी बयान कर ही गया। ऐसा कुछ नहीं है, क्या तुम मेरी उससे बात करवा सकते हो? एक्चुअली उसका मोबाइल फ़ोन बंद जा रहा है। आरिफ ने झूठ बोला, हालांकि वो जानबूझकर उसकी कॉल रिसीव नहीं कर रही थी, और जब वो कॉल करने से बाज ना आया तो सेल फ़ोन बंद कर दिया। शायद मेडिसिन लेकर सो गई होगी, देखता हूँ, अगर जाग रही हुई तो बात करवा देता हूँ। वैसे आप घर कब चक्कर लगा रहे हैं? हाँ, अपने काम से फ्री हो चुका हूँ, शायद 1-2 दिन तक चक्कर लगाऊंगा घर का। आरिफ टीवी लाउंज के सोफे पर नीम दराज होते हुए बोला। शांजिल के रवैये से उसे यही महसूस हुआ कि हमायल ने अभी तक अपनी और उसकी लड़ाई के बारे में किसी को कुछ नहीं बताया। हमायल, इतना अंधेरा किए क्यों पड़ी हो? उसके कमरे में दाखिल होते ही शांजिल ने दीवार के साथ लगे बोर्ड से लाइट का बटन ऑन किया ताकि तारीकी में डूबा कमरा रोशनी में नहा जाए। रोशनी की चुभन महसूस करते उसने अपनी मतवरम आंखों पर बाजू रख लिया। शांजिल प्लीज़, मेरी तबीयत पहले ही बहुत ख़राब है, तंग मत करो। स्पीकर से उभरती हमायल की भारी आवाज़ पर वो सख्ती से होंठ भींच कर रह गया। आरिफ भाई से बात कर लो, तुम्हारी ख़राब तबीयत खुद ब खुद ही ठीक हो जाएगी। आरिफ के नाम पर ही उसने आंखों से बाजू हटाई शांजिल को देखा जो उसके सर पर खड़ा फ़ोन उसकी तरफ बढ़ा रहा था। मुझे फिलवक्त किसी से कोई बात नहीं करनी, तुम जाओ यहाँ से। एक पल में ही लहजे में ज़िद्दीपन और खुदसरी दर आई जो शांजिल के लिए अचंभे का बाइस बनी। क्या तुम लोगों के दरमियान कोई लड़ाई हुई है? मशकूक अंदाज लिए जिरह करने लगा, जिस पर वो एक झटके से उठ बैठी। मोबाइल फ़ोन मुझे दो और जाओ यहाँ से, नहायत ही रूखे अंदाज में कहा गया। वो नहीं चाहती थी कि आरिफ के हवाले से कोई भी बात किसी पर खुले, लेकिन उसकी हालत शांजिल पर बहुत कुछ वाज़े कर गई। उसने खामोशी से मोबाइल फ़ोन हमायल को दिया और कमरे से निकल गया। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी हकीकत का किसी को भी पता ना चले तो आइंदा भूल कर भी मेरे सामने मत आना, वरना सारे लिहाज बालाए ताक रखते तुम्हारी गंदी पहचान सबके सामने ले आऊँगी, और ऐसा करते हुए मुझे बिल्कुल भी शर्म महसूस नहीं होगी। ठंडा ठार बेतासुर लहजा। तुम जैसा सोच रही हो वैसा कुछ नहीं है, एक बार तो मुझे अपनी सफाई में कुछ कहने का मौका दो। वो झंझलाहट का शिकार हुआ, न जाने क्यों वो इतनी अकल से पैदल थी। सब कुछ अपनी आंखों के सामने देख चुकी हूँ, अभी भी कुछ जानना बाकी है। मैं ये सोच कर खौफजदा हो रही हूँ कि अगर दुनिया वालों को तुम्हारी सच्चाई मालूम हुई तो तुमसे ज़्यादा मेरी जगह हसाई होगी, जो तुम जैसे के साथ 1 साल तक बगैर किसी रिश्ते के रही। होंठों से निकलती सिसकियों का गला घोंटते बमुश्किल अपनी बात मुकम्मल कर पाई। जिसे एक बीवी की ज़रूरत नहीं, बल्कि कोई फजूल बकवास मत करना, उसकी बात काटते हुए वह दहाड़ा। जब सब कुछ छुप छुपा कर ये करते रहे हो तो अब सुनते हुए तुम्हें क्यों बुरा लग रहा है? मुझे ना तुम्हारे दिन का पता और ना ही रात का। हमारे बीच कोई रिश्ता नहीं है, इसीलिए आइंदा मेरे सामने मत आना। सच झूठ की तफरीक किए बगैर जो अकल में समा चुका था वही कहा। जल्दबाजी में हमेशा उसने नुकसान ही उठाए, और शायद इस बार वो बहुत बड़ा नुकसान उठाने वाली थी। उस पल आरिफ को वो खुद से बहुत दूर जाती महसूस हुई। तुम्हारे इनकार से क्या होगा? सारी दुनिया जानती है कि तुम मेरी बीवी हो। क्या तुम इस लायक हो कि शोहर बन सको? अरे तुम मर्द नहीं हो तो शोहर क्या बनोगे? एक कारी वार करते उसके जिस्म को नीलो नील कर गई, और वो दांत पर दांत जमाए बस खामोश रहा, क्योंकि उसने उसे कुछ कहने लायक छोड़ा ही कहाँ था। गज़ल अभी भी बेयकीनी की हद पर खड़ी थी। क्या वाकई वो उस पर अल्लाह ने अपनी रहमत नाजिल की थी? उसकी आजमाइश ख़त्म कर दी थी? उसके बिछड़े उससे मिल गए थे। कितने पल दोनों बहन भाई रोते रहे। खुद पर जब्त किए हादी बड़े भाइयों की तरह उसे अपने सीने से लगाए चुप करवाता रहा। तुम मुझे जान से मार देना, मैं उफ तक नहीं करूँगी अब्दुल, मगर मुझसे नफ़रत मत करना कि तुम्हारी बच्चों मज़ीद तुम्हारी नफ़रत का बोझ नहीं सह पाएगी। मैं बेकसूर थी, अपनी इज़्ज़त बचाने के लिए आखिरी सांस तक लड़ी, मगर हार गई। फिर खुद को हालात के धारे छोड़ दिया। दिल कैसे खदशात में जकड़ा गया था। अगर मुझे नफ़रत ही करनी होती तो तभी करने लग जाता जब मुझे मालूम हुआ था कि दाऊद बेग बच्चियों को कोठे पर बेचता है, और आपके साथ भी कुछ ऐसा ही किया होगा। फिर आपकी तलाश में मारा मारा ना फिरता, बेगैरत भाई बनकर आपको आपके हाल पर ही छोड़ देता, मगर ऐसा ना कर सका। मेरी गैरत ने यह गवारा नहीं किया। मैं जानता हूँ आप बेकसूर हैं, अब जो हुआ उसे भूल जाएं। मुझ में हिम्मत है कि दुनिया का मुकाबला कर सकूं, आपको तहफ़्फ़ुज़ दे सकूं। मेरे दिल में आपके लिए कहीं कोई शिकवा नहीं।
تطہیر کی بچکانہ باتوں پر اسے چپ کرواتا اپنے ہونے کا احساس دلا رہا تھا۔ وہ چائلڈ ایبیوز اسپیشلائزڈ تھا، وہ سب جانتا تھا بے بس لاچار لڑکیوں کے ساتھ کالے بھیڑیے کیا کرتے ہیں۔ وہ غزل کے سب غموں کو اپنے اندر سمیٹ چکا تھا۔ اس وقت غزل کو یوں لگا جیسے اس کے تمام دکھ اور غم اپنی موت آپ مر گئے ہوں۔ اسے اب کسی سے کوئی گلہ و شکوہ نہ رہا ہو، زندگی میں ایک سکون سا در آیا ہو۔ ہادی خود پر ضبط کیے بیٹھا رہا مگر اپنی بہن پر ظاہر نہ ہونے دیا کہ اتنی تلخ حقیقت اس پر عذاب بن کر ٹوٹی ہے۔ مگر وہ بھائی تھا، خون کا رشتہ اس کے ساتھ جڑا تھا، اپنی بہن کے لیے برسوں مارا پھرا۔ اب کیا اس حقیقت پر بہن سے منہ موڑ لیتا؟ نہیں، کیونکہ اگر روایتی مردوں کی طرح وہ اپنی بہن کو مار دیتا، اس سے منہ موڑ لیتا تو تکلیف سے اسے ہی گزرنا تھا۔ مگر وہ ایسا سوچ بھی نہیں سکتا تھا کیونکہ اسے اپنی بہن سے محبت تھی۔ اگر جسم کا کوئی حصہ ناکارہ ہو جائے تو اسے کاٹ کر پھینکا نہیں جا سکتا۔ فرض کیا اگر وقتی طور پر چاہے تکلیف برداشت کرتے اس حصے کو جسم سے جدا کر بھی دیا جائے تو جسم پھر بھی ایک کرب مسلسل میں جکڑا رہتا ہے۔ وہ شکر گزار تھا 20 سال بعد ہی صحیح اس کی بہن اس کے پاس تھی۔ ہادی اسے اپنی کہانی سنا چکا تھا کہ زہریلی شراب پینے سے باپ کی موت واقع ہو گئی تھی اور پھر جس مکان میں داؤد نے انہیں ٹھہرایا تھا وہاں کے مکان کا کرایہ ادا نہ کر سکنے پر مالک مکان نے انہیں دھکے مار کر نکال دیا۔ بیوگی کی چادر اوڑھے سفینہ بی بی شہر میں کسی کے گھر رہتے ان کا کام کرنے لگی۔ وہاں سے چوری کا الزام لگا تو وہاں سے بھی نکال دیے گئے۔ تب انہیں ولید لغاری ملے جنہوں نے انہیں پناہ دی، انہیں ایک فیملی کی طرح رکھا۔ غزل کے پاس اب محل سرائے جانے کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا تھا کیونکہ محل سرائے اب کچھ بھی نہیں تھا۔ بچیوں کو محل سرائے سے منگوا چکی تھی، مہرو اس کے پاس تھی، رہ گیا فرید تو ہادی کس مرض کی دوا تھا۔ محل سرائے کی کہانی وہیں ختم ہوئی۔ جو خانم کی قید میں تھی وہ لڑکیاں آزاد ہو چکی تھیں اور جو جان بوجھ کر اس غلاظت میں آئی تھیں وہ بھی اپنی منزل کا تعین کر چکی تھیں۔ غزل کو ماں سے ملنے کے لیے بے چینی ہوئی اور اگلے دن ہی ہادی سفینہ بی بی کو لاہور بلوا چکا تھا کیونکہ تطہیر کا سنتے ان کا دل تو ان کے ہاتھوں سے نکلا جا رہا تھا۔ وہ خود بہت بے چین ہو چکی تھی۔ ولید صاحب اور دانیہ بھی ساتھ ہی آنا چاہتے تھے مگر دانیہ کے امتحانات کی وجہ سے وہ باپ بیٹی ہادی اور سفینہ بی بی کی خوشی میں شامل نہ ہو سکے۔ اماں اب کتنی ضعیف ہو گئی ہیں، ماں کی بوڑھی آنکھوں کو پوچھتے کہہ رہی تھی۔ اولاد کا دکھ انسان کو اندر سے کھوکھلا کر دیتا ہے۔ تیرے بچھڑنے کا غم مجھے وقت سے پہلے ضعیف کر گیا، پر اس مالک کا شکر ہے جس نے مجھے تجھ سے ملوا دیا۔ سفینہ بی بی اپنے لرزتے جھریوں زدہ ہاتھوں سے تطہیر کا آنسوں سے تر چہرہ اپنے ہاتھوں میں تھامتے اسے دیکھنے لگیں۔ وہ تطہیر کی گزرنے والی زندگی کے بارے میں جاننا چاہتی تھیں مگر ہادی انہیں ٹال گیا کہ اس عمر میں وہ انہیں کوئی دکھ نہیں دینا چاہتا تھا۔ جو راز اس کے اور تطہیر کے بیچ تھا وہ خود تک ہی رکھنا چاہتے تھے۔ سفینہ بی بی نے مہرماں کے بارے میں پوچھا، تطہیر انہیں جھوٹی کہانی بتائے مطمئن کر گئی کہ بن ماں باپ کی بچی ہے، شروع سے اسی کے ساتھ رہی ہے۔ دانیہ کے جو ہی پیپرز ختم ہوئے وہ دونوں باپ بیٹی بھی چلے آئے۔ دانیہ غزل اور مہرو کو دیکھتے ہی چیخ اٹھی، غزل آپا، مہرو بچو، آپ! جھٹ سے غزل کے سینے سے جا لگی جبکہ وہ بھی وفا کو سامنے دیکھ کر ہکا بکا رہ گئی۔ ہادی تو جانتا تھا مگر ولید صاحب اور سفینہ بی بی ان ناموں پر ضرور چونک اٹھے۔ یہ نام کئی بار انہوں نے دانیہ کے منہ سے ہی سنے تھے۔ بوڑھی آنکھوں میں اذیت در آئی کہ دانیہ جس غزل کا ذکر کرتی تھی وہ کوئی اور نہیں بلکہ ان کی بیٹی تطہیر تھی۔ منہ پر کپڑا رکھے بلک بلک کر رو دی کہ ہادی نے ہی انہیں حوصلہ دیا۔ جھولیاں اٹھائے ایسے سفاک ظالم کو بددعائیں دے چکی تھیں جو کسی کی بیٹی کو جہنم کی آگ میں دھکیل دیتے۔ غزل سے خون کا رشتہ تھا، کیسے اس سے منہ موڑ لیتے، اسے دھتکار دیتے۔ آخر کو ایک غلط فیصلے نے ہی تو ان کی بیٹی کی زندگی اجیرن کر دی تھی۔ وفا دونوں سے باری باری ملی، وہ تینوں تو ایسے جیسے ارد گرد سے ہی غافل ہو چکی ہوں۔ وفا تم ٹھیک ہو نا؟ اس رجب علی نے تمہارے ساتھ کچھ کیا تو نہیں؟ وفا کا سر ماتھا چومتے غزل کے ایک ایک انداز سے ماں کی ممتا جھلک رہی تھی۔ آپا میں ٹھیک ہوں، کچھ نہیں ہوا مجھے، تسلی بھرا جواب دیا۔ تم یہاں کیسے؟ تمہیں تو رجب علی لے گیا تھا نا، کیسے اس کے چنگل سے نکلی؟ غزل تو جیسے ابھی سب کچھ جان لینا چاہتی تھی۔ آپا جب باپ کی دعائیں ساتھ تھی تو کیسے نہ اس جہنم سے نکلتی، اور اس پر یہ خوش قسمتی کہ ایک محافظ ملا۔ وفا اسے مختصر لفظوں میں سب بتانے لگی کہ ہادی اور اس کے دوستوں نے ہی اسے بچایا تھا۔ میں نے تمہیں بہت تلاش کیا، تھک ہار کر تمہاری موت آنے کی دعائیں مانگ کر تم پر فاتحہ پڑھ دی۔ کتنے دنوں تمہارا غم میری طبیعت خرابی کا باعث بنا۔ ستارہ آپی سے کیا گیا وعدہ راتوں کو جگائے رکھتا کہ میں وعدہ نہیں نبھا پائی، ان کا احسان نہیں اتار پائی۔ آپا آپ نے میری ماں کے احسانات اتارے نہیں بلکہ اپنے احسانات تلے ہمیں دبا دیا ہے۔ آپ کی محنت رنگ لائی، ہمیشہ آپ نے میری حفاظت کی اور اس حفاظت کو آگے آپ کے لاڈلے عبدل بھیا نے نبھایا۔ دانیہ کا ٹھہراؤ بھرا لہجہ اس کی سلجھی ہوئی باتوں پر غزل اور مہرو نمناک آنکھوں سے مسکرا دی۔
कितनी सियानी हो गई है तू। ज़ाहिर है अम्मा ने अपनी ममता भरी आगोश में जो लिया है, नए सिरे से मेरी तरबियत कर रही हैं। उसकी बात उस उदासी भरे माहौल को मुस्कुराहट में बदल गई। बेटा जाने खुद ही इनसे बातें करती रहोगी, बाकी उम्मीदवार भी पीछे ही खड़े हैं। वलीद लगारी गोया माहौल की उदासी ज़ाहिल करने के लिए उन्हें अपनी मौजूदगी का एहसास दिला गए। उन दोनों ने उनकी जानिब देखा। आपा बज्जो, मेरे बाबा। दानिया बहुत फ़ख्र से वलीद लगारी का तारुफ करवाते उनके बाजू में समा कर उनके सीने से लगी खड़ी हो गई। गज़ल ने वलीद लगारी की जानिब देखा जो एक पुरसहर शख्सियत रखते थे। उनको देखते उसे एक बार फिर से सितारा की याद शिद्दत से आई। सभी रिश्ते एक दूसरे से मिल गए थे, मगर उसने इस कठिन मुसाफत में जो कुछ खोया था वो कभी नहीं मिल सकता था। क्या सोच रही हो बेटा? क्यों खुद को देखते उन्होंने गज़ल को मुखातिब किया। कुछ नहीं, बस ये सोच रही हूँ कि दुनिया के रंग अनोखे हैं, जहाँ अच्छे बुरे सभी किस्म के लोग पाए जाते हैं। कहीं सगा बाप अपनी बेटी को बेच देता है, तो कहीं एक सगा बाप चकले से उठकर आने वाली अपनी बेटी को भी अपनी हिफाजत में ले लेता है। कहीं सगे रिश्ते ही अपनों का खून कर रहे हैं, और कहीं अनजान और सौतेले रिश्ते सगों से बढ़कर निकलते हैं। बात के इख्तिताम पर सर झटक गई। कैसी तिश्नगी लहजे में दर आई। बेटा ये सब किस्मत का खेल है और कुछ नहीं। हम लोग आप दोनों को दोष नहीं दे सकते, क्योंकि हर इंसान अपनी किस्मत लेकर पैदा होता है। जो जैसा होना होता है होकर रहता है। हालात और वाक़यात ही इंसान की ज़िंदगी को नया रुख देते हैं। अम्मा आप भी यूँ मत आंसू बहाएं। जो हुआ सो हुआ, आज मैं जिएं जैसे मैं दानिया को पाकर आज मैं जी रहा हूँ। मैं इसके गुज़रे माजी के बारे में कुछ भी नहीं जानता, मगर आंखें बंद करके मैंने इसे कबूल किया। बाप होना मुँह नहीं मोड़ सकता अपनी बेटी से, क्योंकि मुँह मोड़ने वाले काम दुनिया वाले करती हैं, सो ये काम दुनिया को ही निभाने दें। वालिदैन तो औलाद को समेटते हैं। अम्मा अगर जिस्म का कोई सा हिस्सा नाकारा हो जाए तो उसे जिस्म से उतार कर फेंका नहीं जाता, क्योंकि अज़ियत से दो चार जिस्म को ही होना पड़ता है। अगर कभी आपको लगे कि दुनिया वाले आपका जीना हराम करने लगे हैं, तो आपको हिम्मत नहीं हारनी, बल्कि दुनिया का मुकाबला करना है। सिर्फ़ एक गलत फ़ैसले ने आपको किस मुकाम पर ला खड़ा किया। अब अगर आपकी दुआओं को कबूलियत की सनद मिली है तो गम मत खाएं, वक्त के साथ साथ सब भूल जाएंगी। वलीद लगारी का मुतासिर कुन लहजा सफ़ीना बीबी को बहुत कुछ समझा गया, मगर दिल तो खून के आंसू रो रहा था। ततहीर को दानिया की किस्मत पर रश्क आया जिसे ऐसा बाप मिला था, और एक उसका बाप था जिसे उसने कभी भी अच्छे लफ्ज़ों में याद नहीं किया था, और अब वो अपने बाप को याद भी नहीं रखना चाहती थी। सफ़ीना बीबी भी माँ थी। ततहीर के मिलने पर नहीं रो रही थी, बल्कि रो तो उसकी किस्मत पर रही थी जो किस अज़ियत से गुजरी और तही दामन रह गई। एक हफ़्ता हुआ था महरू और ततहीर को उस घर में रहते हुए, मगर एक घर में रहना उन्हें एक ख्वाब सा ही लगता। इसी बात से खौफज़दा होती कि खुली आंखों से देखा गया ये ख्वाब कहीं टूट ना जाए। दोनों इतनी बड़ी खुशी पर माजी के सब दुख भूलकर अब खुद को उस माहौल में ढालने की कोशिश करने लगी। सुबह के वक्त अपनी तबीयत खराबी के बावजूद सफ़ीना बीबी हादी के लिए जूस और वलीद लगारी के लिए चाय बना चुकी थी। दानिया भी उनकी मदद करवा रही थी कि उसी वक्त हादी ट्रैक सूट में किचन में दाखिल हुआ। गुड मॉर्निंग भैया। मॉर्निंग विश करते उसकी जानिब जूस का ग्लास बढ़ाया। मॉर्निंग। अम्मा बाजी नहीं उठी? दानिया को जवाब दिए माँ से मुखातिब हुआ। नहीं, सो रही है। उन्हें उठा दें, थोड़ी देर तक एक काम से जाना है। कौन सा काम? सफ़ीना बीबी ने पूछा। है अम्मा एक काम। कप में गर्म चाय डालती सफ़ीना ने हादी को देखा। इससे पहले कि वो कुछ पूछती दानिया बोल पड़ी। भैया मैं भी साथ चलूँ? नहीं प्लीज़ भैया। नहीं, तुम वापस घर जाने की तैयारी करो। तुम्हारी क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं। पढ़ाई का बहुत लॉस होगा जो मैं बर्दाश्त नहीं करूँगा। अम्मा देख लें भैया को, मुझे अपने घर से निकाल रहे हैं। बड़े लाड भरे अंदाज में बोली। ना मेरे बच्चे, सब कुछ तुम लोगों का ही तो है। ये क्यों निकालेगा तुझे? जब तक दिल करे यहीं रह। अम्मा मत इसकी आदतें बिगाड़ें, पहले ही बहुत मुश्किल से इंसान बनी है। क्या मतलब बहुत मुश्किल से इंसान बनी हूँ? पहले मैं जानवर थी। कमर पर हाथ टिकाए लड़ने मरने पर आ गई। अब मैं क्या कह सकता हूँ? खुद एतराफ़ कर रही हो कि पहले जानवर थी। संजीदगी से कहते उसके सर पर चपत रसीद कर गया। हाँ बस अब घर से निकालने के लिए बेइज्जत ही करेंगे ना, कौन सा प्यार करेंगे। मुंह बसोरते हुए बोली और फिर खामोशी से वलीद साहब के लिए चाय लिए किचन से निकल गई। हादी भी सफ़ीना बीबी को की घूरियों को नज़रअंदाज करते जूस का ग्लास खाली करने लगा कि उसी वक्त किचन में दाखिल होते वजूद को देखकर माथे पर नागवार से बल पड़ गए, जो उस जैसे जल्लाद को देखकर ही जहाँ होती वहीं सुन हो जाती। अरे पुत्र, वहाँ क्यों खड़ी हो गई? आ जाओ, कुछ चाहिए? उसे दरवाजे के बीचों बीच यूँ एकदम से रुक जाने पर सफ़ीना बीबी नरम हलीमी भरे अंदाज में बोली। नहीं, वो मैं आपकी तबीयत ठीक नहीं थी तो आपा ने बोला था कि मैं सुबह का नाश्ता बना दूँ, वही बनाने आई थी। हलक से फंसी हुई आवाज़ निकली जिसे बमुश्किल ही सफ़ीना बीबी सुन पाई।
ہاں، ہادی نے ڈیوٹی پر جانا ہے تو اسی کا ہی بنانے لگی تھی ناشتہ۔ لو تم فٹافٹ سے ہری مرچوں کا آملیٹ اور پراٹھا۔ اماں آج میں ناشتہ نہیں کروں گا، آج ذرا جلدی میں ہوں۔ باجی کو اٹھا دیں، کہیں جانا ہے، ہمیں دیر ہو رہی ہے۔ ان کی بات کاٹتے بے مروتی کا مظاہرہ کیا گیا جس پر محرمہ کا دل کٹ کر رہ گیا۔ نظریں خود بخود ہی جھک گئی۔ اول تو وہ اس کے سامنے آنے سے گریز برتتی تھی، مگر جب کبھی آمنا سامنا ہو جاتا تو وہ ایسے ظاہر کرتا جیسے اس نے کسی گند کو دیکھا ہو اور منہ پھیرنا اس پر فرض کر دیا گیا ہو۔ خیالوں کے سمندر میں غوطہ زن ہونے کے لیے یہ جگہ مناسب نہیں محترمہ، آنے جانے کا رستہ ہے یہ، سائڈ پر ہٹو۔ قریب سے ابھرتی سنجیدہ آواز پر خوف سے اس کی آنکھوں کی پتلیاں پھیل کر بڑی ہوئیں۔ ہمت نہ پڑی کہ نظریں اٹھا کر اس کی جانب دیکھ لیتی یا ایک قدم بھی آگے پیچھے کو سرکاتی۔ عجیب مصیبت ہے، قبضہ ہی جما کر کھڑی ہو گئی ہے یہ تو۔ اسے ابھی تک ٹس سے مس نہ ہوتے دیکھ کر دل میں بڑبڑایا، نہ جانے غصہ کس پر آ رہا تھا، خود پر یا سامنے بت بن کر کھڑی لڑکی پر۔ کیا یہ ضروری تھا کہ قسمت اس لڑکی کو ہی لا کر اس کے سامنے پٹکتی جو پہلی ملاقات سے لے کر تھانے کی ملاقات تک دماغ میں کہیں نہ کہیں موجود تھی؟ باقی کا مراقبہ باہر لان میں جا کر پورا کر لو۔ اب کی بار کچھ اونچی آواز میں بولا اور پھر اس کے سائڈ پر ہٹنے سے پہلے ہی تھوڑے سے ترچھے رخ پر اس کے پاس سے گزر کر باہر نکل گیا۔ کتنا عجیب تھا یہ، زبان سے کچھ نہیں کہتا، بس شعلہ رنگ آنکھیں ہی اسے اس کی اوقات بتانے کے لیے کافی تھیں۔ پتر اس کی بات کا غصہ مت کرنا، اس کا لہجہ ہی ایسا سخت ہے۔ اس کا پل پل بدلتا رنگ دیکھ کر سفینہ بی بی اس کے قریب چلی آئی۔ انہیں ہادی کا رویہ کچھ برا لگا تھا۔ نہیں اماں جی، ایسی کوئی بات نہیں، میں ٹھیک ہوں۔ خود پر قابو پائے ان کے سامنے سے ہٹتے سنک پر لگے برتنوں کے ڈھیر کی طرف بڑھ گئی۔ ہاں، غلطی بھی تو اس کی تھی جو اسے دیکھتے ہی بیچ راہ میں سن ہو جاتی تھی۔ شکریہ جینٹل مین، جس طرح سے تم لوگوں نے اس کام کو سر انجام دیا، اپنے ذمہ دار حب الوطن ہونے کا ثبوت پیش کیا، سیلوٹ کرتا ہوں آپ لوگوں کی محنت اور حوصلے کو۔ آفیسر سر قیوم باجوہ واقعی ان کے لیے بہت مددگار ثابت ہوئے۔ خفیہ طور پر ایک دو اور افسر ان سے مل کر ہی وہ سیٹھ اکرام داؤد کو خفیہ طور پر پاکستان لا سکے تھے، ورنہ سیٹھ کے بارے میں چھوٹی سی بات بھی لیک ہو جاتی تو شاید وہ ان کے ہاتھ سے پھسل سکتا تھا۔ سر آپ کو اپنا وعدہ تو یاد ہے نا؟ مصطفیٰ نے یاد دہانی کروائی۔ ہاں یاد ہے، تم لوگ خود ملک کے دشمنوں کو سزا دو گے۔ نازنین اور سیٹھ پہلے ہی تم لوگوں کے پاس ہیں، بس یہ چاہتا ہوں کہ ان کا زندہ رہنا پھر سے مصیبت نہ پیدا کر دے، پھر ایک سیٹھ کی بجائے ہزاروں سیٹھ پیدا ہو جائیں گے۔ اس سے پہلے کہ ان کی پشت پناہی کرنے والے ان کی کھوج میں لگیں، جلد ہی تم لوگ ان کا کام ختم کر دو۔ ڈونٹ وری سر، آج ہی اپنے انجام کو پہنچیں گے، مصطفیٰ خان نے تسلی دی۔ سر قیوم باجوہ مزید کچھ کہہ کر جا چکے تھے۔ اب انہیں ہادی کا انتظار تھا جو آدھے گھنٹے بعد ہی تطہیر کے ساتھ خفیہ ٹھکانے پر پہنچا۔ وہ تطہیر کو لیے ایک روشن تہ خانے میں داخل ہوا جہاں کمرے کے وسط میں کرسیوں پر بندھے دو لوگوں میں سے نازنین کو دیکھ کر تطہیر کے قدم ایک پل کو تھم سے گئے۔ دماغ سن ہوا، پھر اگلے ہی پل اس کا دماغ حرکت کرنے لگا۔ اس نے بے یقینی سے ہادی کی جانب دیکھا جس کے چہرے پر کچھ دیر پہلے والے نرم تاثرات اب سخت و کرخت ہونے لگے۔ آنکھوں سے پھوٹتی چنگاریاں جیسے سامنے بندھے دونوں لوگوں کو بھسم کر دیں گی۔ سیٹھ داؤد اکرام بیگ، ہادی نے زخمی وجود لیے سامنے بندھے وجود کو مخاطب کیا۔ یہ نام تطہیر پر بہت کچھ واضح کر گیا اور پہلے کے سیٹھ اور اب کے سیٹھ میں بہت فرق تھا، جس پر شاید وقت نے اپنا اثر نہ چھوڑا یا شاید مصنوعی سہاروں سے اس نے خود کی ڈھلتی عمر کو چھپا لیا تھا۔ اس کا بھدا خوفناک چہرہ سرجری سے بدل کر نئے چہرے میں ڈھل چکا تھا، مگر چہرے سے وہی خباثت جھلکتی تھی کہ تھوکنے کو دل کرتا۔ تم لوگ کیا مالک کل کائنات کو بھول بیٹھے تھے کہ وہ تم پر پکڑ نہیں کرے گا؟ نازنین اور سیٹھ دونوں غصے اور بے بسی سے بولنے والے کو دیکھنے لگے، مگر تطہیر کو دیکھ کر وہ دونوں خود میں الجھ کر رہ گئے۔ پہچانا ہمیں؟ زمین پر مضبوط قدم دھرتا ہادی سیٹھ کی جانب بڑھا۔ چلو مجھے نہ صحیح لیکن انہیں تو پہچانتے ہو نا؟ تطہیر زہرا، جن کی معصومیت کو تم نے اپنے پیروں تلے رون دیا، جن کے ساتھ تم نے سفاکیت اور جبر کی انتہا کر دی۔ نہ جانے میرے علاوہ کتنے بھائیوں کتنی ماؤں کے دل اجاڑے ہوں گے، کتنی بے گناہ معصوم لڑکیوں کو موت کے گھاٹ اتارا ہوگا۔ آج ایسی سزا تمہارے لیے منتخب کی ہے جس کا تم اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ پہچانا مجھے سیٹھ اکرام؟ ہادی نے سیٹھ کا چہرہ اپنے ہاتھ کے شکنجے میں جکڑے اپنے سامنے کیا۔ میں وہ 10 سالہ عبدل ہوں جس کی بہن کو تم مجھ سے چھین کر لے گئے تھے۔ ہادی نے غصے اور نفرت سے سیٹھ کے منہ پر تھوکتے کئی مکے برساتے اس کے چہرے کا نقشہ بگاڑ دیا۔ غزل بس ہادی کی جنونیت دیکھتی جا رہی تھی۔ ہاں، وہ اس کا بھائی تھا، اس کا مان تھا، اس سے زیادہ وہ سیٹھ داؤد اکرام بیگ کو سزا دینے کا حقدار تھا۔ بے حس انسان، تجھے دیکھ کر تو شیطان بھی اپنے ہونے پر نادم ہوتا ہوگا، سوچتا ہوگا کہ مجھ سے بڑا شیطان اس دنیا میں ہے تو میرا اس دنیا میں کیا کام؟ تیرا وہ حال کروں گا کہ تیری روح بھی تڑپ اٹھے گی۔
ہادی کی اپنی ہمت جواب دے گئی تو پیچھے ہٹا، اس کے گھٹنے پر اپنا بھاری بوٹ رکھے جینس کو اوپر سرکاتے ٹانگ سے بندھا تیز دھار چاقو نکالا، ایک جھٹکے سے سیٹھ کا ہاتھ پکڑے اس کی انگلیاں اس کے ہاتھ سے جدا کی۔ تطہیر کا عبدل کی شفافیت دیکھ کر دل دہل گیا، وہ خوف سے آنکھیں میچتے کانوں پر ہاتھ رکھے رخ موڑ گئی کہ سیٹھ کے تکلیف سے چلانے پر تہہ خانے میں ایک کوہرام مچ گیا تھا۔ سیٹھ کی چیخوں پر نازنین بھی چلا اٹھی کہ اگر یہ سیٹھ کا انجام تھا تو اس کے ساتھ کیا ہوگا۔ اور چلاؤ، تمہارا چلانا مجھے سکون دے رہا ہے، چلاؤ۔ سیٹھ چلا کر معافی مانگ رہا تھا، تطہیر کو پکار رہا تھا۔ موت کو سامنے دیکھ کر اس جیسے شفاق انسان کی بہادری ہوا ہو گئی۔ تطہیر سیٹھ کی بات ابھی پوری بھی نہ ہوئی تھی کہ فولادی ہاتھ کا مکہ اس کے جبڑے کو ہلا کر رکھ گیا۔ مت نام لے ان کا اپنی غلیظ زبان سے، تیری ہمت کیسے ہوئی یہ نام لینے کی؟ ہادی کی شیر سی دہاڑ پر غزل نے ہمت کرتے ہادی کو دیکھا، اسے روکنا چاہا، اس لیے نہیں کہ اسے سیٹھ پر ترس آ رہا تھا، بلکہ وہ ہادی کو ظالم بننے سے روک رہی تھی۔ وہ ہادی کو پکارنا چاہتی تھی، مگر اس کے بعد اگلا عمل ناقابل دید تھا کہ ہادی جنونی ہوتے اس کے دوسرے ہاتھ کے ساتھ وہی عمل دہرا چکا تھا۔ اب کے تہہ خانے کے در و دیوار میں ایک قیامت برپا ہوئی۔ ہادی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کر رہا ہے۔ سیٹھ کا چلانا اسے پرسکون کرنے لگا۔ وہ پیچھے ہٹا، تطہیر کی جانب دیکھا جو کانوں پر ہاتھ رکھ کے سختی سے آنکھیں میچے ہوئے تھی۔ اسے نظریں ہٹائے ہادی نے عارب لوگوں کی جانب دیکھا جو کب سے خاموش تماشائی بنے کھڑے اس کا اشارہ سمجھ گئے۔ عارب دائیں جبکہ مصطفیٰ خان بائیں جانب بڑھتے لوہے کی جالی کے سہارے اوپر بنے پنجرے پر چڑھے۔ ہادی نے سیٹھ کے ہاتھ پاؤں کھولے، اس کے بے جان ہوتے وجود کو زمین پر پھینکا اور نازنین کی جانب بڑھا۔ دیکھو، مجھے جانے دو، معاف کر دو غزل مجھے معاف کر دو، وعدہ کرتی ہوں آئندہ یہ غلط کام نہیں کروں گی، سب کچھ چھوڑ دوں گی، تمہارے ساتھ جو ظلم کیا اس پر بھی معافی مانگتی ہوں۔ ہادی کو اپنی جانب بڑھتے دیکھ کر خوف سے چلائی، گھنگرو مجھے بچاؤ۔ خود کو رسیوں سے چھڑاتے وہ کبھی گھنگرو تو کبھی سامنے کھڑی تطہیر کو پکار رہی تھی۔ ہادی نے اس کے دونوں پیروں کی رسیاں کھولتے ایک ہاتھ کی رسی بھی کھول دی۔ تمہارے پاس 10 سیکنڈ ہے، دوسرے ہاتھ کی رسی کھول کر فرار ہو سکتی ہو تو ہو جاؤ، دروازے کا لاک کھلا ہوا ہے، بھاگ جاؤ۔ ہادی پراسرار سرد لہجے میں بولتے تطہیر کی جانب پلٹا۔ اسے اس پر بے حد ترس آنے لگا جو ڈری سہمی بلی کی طرح آنکھیں بند کیے کانوں پر ہاتھ رکھتے سیٹھ کی خوفناک آوازوں سے پیچھا چھڑا رہی تھی۔ وقت نے اسے بہادر بنا دیا تھا، مگر اتنا نہیں کہ اپنی آنکھوں سے یہ شفاق منظر دیکھتی۔ وہ تطہیر کی جانب بڑھا اور اسے اپنے ہونے کا احساس دلایا، مگر وہ تو جیسے اس سے بھی خوفزدہ ہونے لگی تھی۔ میں ظالم نہیں ہوں، وہ اسی سزا کے حقدار تھے۔ اگر آج انہیں چھوڑ دیا تو کوئی اور تطہیر اس کے جال میں پھنس جائے گی۔ تطہیر کو سینے سے لگائے اس کو تسلی دیتے ایک نظر نازنین پر ڈالی جو دوسرے ہاتھ کی مضبوط رسی تیزی سے کھولنے کی کوشش میں ساتھ ہی ساتھ تطہیر کو بھی پکار رہی تھی۔ نازنین کی مسلسل پکار پر وہ تطہیر کا ہاتھ تھامے لوہے کی بنی سیڑھیاں اوپر چڑھتا چلا گیا، پھر لوہے کی مضبوط جالی کا دروازہ ہٹائے اندر داخل ہوا۔ نیچے کا منظر واضح تھا، تطہیر سمجھ نہ پائی اب ہادی کیا کرنے والا ہے۔ ان کے محفوظ جگہ پر پہنچتے ہی عارب اور مصطفیٰ خان نے پنجروں کے دروازے ہٹائے اور 2 صحت مند شکاری کتے ایک ہی جست میں انسانی گوشت دیکھتے ان پر جھپٹے۔ تہہ خانہ ان دونوں کی چیخوں سے گونجنے لگا۔ غزل میں ہمت نہ تھی کہ وہ یہ منظر دیکھتی، یوں ہی ہادی کے سینے میں منہ چھپائے خاموش آنسو بہاتی رہی۔ عبدل کے نزدیک ان درندوں کے لیے یہ سزا بھی کم تھی، عزتوں کی نیلامی کرنے والوں کو اس سے بھی زیادہ عبرتناک سزا دینی چاہیے۔ سب کچھ اعتدال پر آ چکا تھا، بچھڑے رشتے مل گئے اور گناہ گاروں کو ان کے انجام تک پہنچا دیا گیا۔ اس بڑے مشن کی کامیابی کے بعد سبھی فی الحال کے لیے چھٹی منانے اپنے گھروں کو لوٹ گئے۔ عارب گاؤں جانے سے پہلے الیون سے مل کر کچھ الجھنوں کو سلجھانا چاہتا تھا۔ شام کے وقت وہ اسلام آباد پہنچا، اسے دیکھ کر حمائل تو بخار کا بہانہ کیے کمرے میں ہی بند ہو گئی۔ حمائل کے رویے کی وجہ سے یہ جلد از جلد الیون سے مل کر واپس چلے جانا چاہتا تھا، مگر فضا بیگم اور رضا شاہ کے پرزور اصرار اور ان کی ڈانٹ ڈپٹ پر اسے رکنا پڑا۔ ڈنر کے بعد وہ دونوں ایسے ہی چہل قدمی کے لیے سوسائٹی میں نکل آئے کہ اچانک سے عارب کی طرف سے ہونے والے سوال پر الیون کے قدم تھمے۔ عارب نے مڑ کر الیون کو دیکھا، روڈ پر لگے سائیڈ سٹینڈ کی روشنیوں پر عارب الیون کے چہرے کا فک ہوتا رنگ واضح دیکھ سکتا تھا۔ بتاؤ نا، ہیرا منڈی کیوں جاتے رہے؟ عارب کے سوال پر الیون کو سمجھ نہیں آیا، ایسے کیسے سبھی اس بات سے آگاہ ہوتے جا رہے تھے۔ تمہیں کیسے پتا؟ اس بات کو چھوڑو، جو سوال کیا ہے اس کا جواب دو، عارب نے پشت پر ہاتھ باندھتے سنجیدگی سے پوچھا۔ میں بتانا ضروری نہیں سمجھتا، اسے کہے واپس پلٹا کہ عارب اس کا بازو تھامے اس کے آگے بڑھتے قدموں کو روک چکا تھا۔ لیکن میں جاننا ضروری سمجھتا ہوں، کیونکہ جس غزل کے پاس تم جاتے رہے ہو
وہ کوئی اور نہیں بلکہ تطہیر ہیں، اور تم ان کے پاس سوچے سمجھے پلان کے مطابق جاتے رہے ہو۔ تمہارا جو مقصد تھا وہی جاننا چاہتا ہوں، مزید کچھ چھپانے کی ضرورت نہیں۔ الیون کے لیے عارف کے منہ سے تطہیر کا نام سننا کوئی حیرانی کی بات نہ تھی، کیونکہ تطہیر کا نام تو سبھی جانتے تھے، مگر اس کا غزل اور کوٹھے پر جانا وہ کیسے جان چکا تھا، یہی بات الیون کو حیران کر گئی۔ تم یہ سب کیسے جانتے ہو؟ کیسے جانتا ہوں، کیوں جانتا ہوں، مجھے کیسے پتا؟ ایسے سب فضول سوال چھوڑ کر اصل بات بتاؤ، عارف چڑھ کر بولا۔ لالا کے کہنے پر جانے لگا تھا، الیون جواب دیتے عارف کی حیرت دیکھ کر اسے ساری بات بتاتا گیا، یہ بھی کہ وہ اس سے نکاح کر چکا ہے۔ عارف پر تو جیسے آسمان قیامت بن کر ٹوٹا ہو۔ تمہارا دماغ ٹھیک ہے؟ نکاح کی بات پر عارف کے چہرے کے تاثرات خطرناک حد تک سنجیدہ ہوئے۔ اس کا بس نہ چلا الیون کا حشر نشر کر دے۔ کیوں؟ کوئی غلط قدم اٹھایا ہے میں نے؟ یہ تم مجھ سے پوچھ رہے ہو؟ اپنے آپ سے پوچھو کہ کیا کیا ہے تم نے؟ عارف کا دماغ سن ہونے لگا۔ میں نے کوئی غلط قدم نہیں اٹھایا، اپنے نام کی چادر اڑائی ہے، انہیں نہیں چھوڑ سکتا تھا، انہیں بھوکے بھیڑیوں اور گدھوں کے بیچ۔ تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، وہ محبت ہے لالا کی۔ سر اونچا کیے اس نے کرب زدہ سانس خارج کیا۔ میں نے جو کچھ بھی کیا لالا کے لیے ان کے کہنے پر کیا۔ شاید اب مجھے لگتا ہے انہوں نے بہت سوچ سمجھ کر یہ فیصلہ لیا تھا تاکہ وہ ایک عام سی زندگی گزار سکیں۔ جانتا ہوں ان کا اس دنیا میں کوئی نہیں۔ میری سچائی جان کر وہ مجھ سے بھی دور بھاگ جاتی۔ وہ ایک ضدی عورت ہے۔ شاید میری سچائی جان کر وہ مجھے بھی لالا کی طرح دھتکارتی رہتی۔ اگر میں یہ خاموش قدم نہ اٹھاتا تو وہ کبھی میرے ساتھ کے لیے نہ مانتی۔ نکاح کے لیے اس لیے دل پر جبر کیا کہ اگر انہیں میرے نکاح میں رہتے ہوئے میری سچائی معلوم ہو بھی جاتی تو پھر وہ مجھ سے فرار نہیں پا سکتی تھیں، ہمیشہ میرے ساتھ ہی بندھی رہتی، جیسے کہ ابھی ہوا۔ اب میرا انہیں محل سرائے سے نکالنا آسان ہے۔ الیون دل کی بات دل میں چھپا گیا کہ وہ خوف زدہ تھا کہیں وہ اسے کھو نہ دے۔ بے بسی اس کے ہر لفظ سے جھلک رہی تھی جو عارف کے ہونٹوں پر قفل لگا گئی۔ میں صبح لاہور جا رہا ہوں، ہادی سے بات کر کے ہم انہیں لینے محل سرائے جائیں گے، اور میرے اس فیصلے پر چاہے تطہیر اب مانے یا نہ مانے مگر انہیں میں گھر لے آؤں گا، پھر اس کے لیے مجھے ان کے ساتھ زبردستی ہی کیوں نہ کرنی پڑے۔ اس فیصلے پر چاہے بابا جانی یا بابا سائیں مجھے خاندان سے بے دخل ہی کیوں نہ کر دیں، مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ پرعزم لہجے میں گویا ہوتے عارف کے ساتھ واپسی کے لیے قدم موڑ چکا تھا۔ کراچی والا گھر لالا کا ہی ہے، اگر وہ ہمارے ساتھ یہاں نہیں رہتی تو وہ کراچی والے گھر میں رہ لیں گی۔ الیون تو جیسے سب کچھ طے کیے بیٹھا تھا۔ تمہیں کیا لگتا ہے وہ تمہارا ہاتھ تھام لیں گی، جبکہ لالا کی محبت انہیں امر بیل کی طرح خود میں لپیٹے ہوئے ہے؟ وہ بے شک میرا ہاتھ نہ تھامے، میں ان کا تھام لوں گا، کیونکہ میں صرف انہیں تحفظ اور سائبان دینا چاہتا ہوں۔ ان کے نام کو اپنے نام کے ساتھ جوڑ کر انہیں ایک پہچان دینا چاہتا ہوں۔ اپنے نام کی پناہ دیے انہیں دنیا والوں کی غلیظ نظروں سے بچانا چاہتا ہوں۔ الیون دل کی بات کیے خاموش ہوا۔ الیون، جن سے غم ملیں پھر انہیں کے ہاتھ نہیں تھامے جاتے، جانتے ہو کیوں؟ عارف اب اسے تصویر کا نیا رخ دکھانے لگا جس کو الیون نے ابھی تک نہ تو جانا تھا اور نہ ہی دیکھا تھا۔ کیونکہ انسان کا دل بڑا ہی معصوم ہوتا ہے، معاف کر سکتا ہے لیکن زخم دینے والوں کو کبھی بھولتا نہیں، اور نہ ہی کبھی ان کا دوبارہ ہاتھ تھام سکتا ہے، کیونکہ اندر سے خوفزدہ جو ہوتا ہے، جن سے ایک بار زخم ملے پھر دوسری بار بھی ان سے غم ملنے کی امید رکھتا ہے۔ تمہیں کیا لگتا ہے ہم لوگ معاف کیے جانے کے قابل ہیں، جبکہ دوسری بار تم نے انہیں چیٹ کیا؟ چلو مان لیتے ہیں کہ ایک عورت کا دل بہت نرم ہوتا ہے، جلد معاف کر دیتی ہے۔ شاید غزل آپا تطہیر آپا بھی ہمیں معاف کر دیں، مگر ہادی، اس کا کیا کیا جائے؟ کیا وہ معاف کر دے گا؟ ہادی کے نام پر الیون نے الجھ کر ساتھ چلتے عارف کی جانب دیکھا۔ یہاں پر ہادی کا کیا ذکر؟ اس کا ذکر نہیں کروں گا تو اور کس کا کروں؟ تطہیر زہرا ہادی کی ہی تو بہن ہے۔ الیون کے قدموں کو زمین نے جکڑ لیا، وہ طوفانوں کی زد پر آ کھڑا ہوا۔ اس کی نظروں میں بے یقینی در آئی۔ ایسا کیسے ممکن ہے؟ ہادی کو ایک کیس ہینڈل کرنا تھا جس میں اسے ہماری مدد کی ضرورت پیش آئی۔ اسی کیس میں ہادی کے 2 ذاتی کام بھی شامل ہو گئے، ایک اس کے بابا ولید لغاری کی بیٹی کی تلاش اور دوسرا اس کی بہن کی تلاش۔ محل سرائے میں تو نے تطہیر آپا کے ساتھ ایک خواجہ سرا کو تو دیکھا ہی ہوگا۔ عارف کے استفہام پر الیون کی نظروں کے سامنے خواجہ سرا کا چہرہ گھوما، جس کی غسیلی اور گھورتی نظریں ہمیشہ اسے الجھن میں ہی ڈالتیں۔ الیون کی نظریں بے ساختہ عارف کی جانب اٹھی، دوسرے ہی پل اس کی آنکھوں میں شک کے ڈورے گہرے ہونے لگے۔ مجھے جو غزل کے حوالے سے دھمکی بھری کالز آتی رہی تھی وہ تمہاری طرف سے تھی؟ ہاں، وہ میں ہی کرواتا رہا وجہ سے۔ عارف نے سر ہلا کر ہکارا بھرتے اگلی بات کی۔ لیکن کیوں؟ وہ چٹک کر بولا۔ کیونکہ ان دنوں میری کچھ آوارہ لڑکوں سے لڑائی ہوئی جس پر میری ٹانگ زخمی ہوئی۔
3 माह तक मैं चलने फिरने के काबिल ही नहीं था और खानम गज़ल के पास किसी और को भेजती। तुम्हारा उनके पास चले जाना हमारे लिए बेहतरीन ऑप्शन था। मैं जानता था ततहीर तुम्हारे साथ सेव रहेंगी, लेकिन तुम तो अपना ही खेल रचा बैठे और किसी को निकाह की भिनक तक ना पड़ने दी। तुम जानते हो ना हादी अपनी बहन से कितनी मोहब्बत करता है। उसने उन्हें तलाश कर लिया और आपा को जिसने उस मुकाम तक पहुंचाया उसका क्या भयानक अंजाम किया तो सोच भी नहीं सकता। आरिफ पल भर को रुका। इलियोन का सांस सीने में ही कहीं अटक कर रह गया। वो हादी की नेचर को जानता था। अभी तक उसे हमारी सच्चाई से आगाही नहीं मिली। जब उसे सच्चाई का मालूम होगा तो सोच ले उसके बाद वो हमारे साथ क्या करेगा। आरिफ की बात पर इलियोन की ज़ुबान तालू से जा चिपकी। कितनी अजीब बात थी कि चारों दोस्त कितने सालों साथ रहते हुए भी एक दूसरे से बेखबर थे। सबसे अहम बात, ततहीर आपा खानम का कत्ल कर चुकी हैं और इस वक्त वो अपने भाई के पास हैं, अपने असल तक पहुंच चुकी हैं। बात मुकम्मल किए उसने साकत खड़े इलियोन को चलने का इशारा दिया। जब वो मुश्किल अपने कदमों को घसीटते आरिफ के साथ चलने लगा। घर आते ही सोचों में उलझा इलियोन ऊपर अपने कमरे की तरफ चला गया, जबकि वो हमायल के कमरे की जानिब बढ़ने लगा। फिज़ा बेगम ने उसका ठहराव वहीं करवाया। वो भी सोच चुका था जैसे तैसे आज की रात गुजार कर मुँह अंधेरे ही निकल जाएगा। इलियोन से उसकी गाड़ी की चाबी वो पहले ही ले चुका था कि सुबह सुबह कहाँ कैब मिलती। अपनी सोचों में उलझा हमायल के कमरे की जानिब बढ़ते शहरजाद के कमरे के सामने से गुजरने लगा कि अधखुले दरवाजे से आती आवाज़ ने उसके कदमों को जकड़ा। उसके कदम बीच राह में थम गए। वो जो अपनी माँ और भाभी के सामने उसकी ज़ात की धज्जियाँ बखेरते उसे 2 कौड़ी का कर रही थी, और फिज़ा बेगम आरिफ के हक़ में बोलते हमायल की नादानियों पर उसे कोस रही थी। क्यों कभी मेरी बातों पर यकीन नहीं किया आपने? क्योंकि तुम एक बद दिमाग लड़की हो जिसके पास अक्ल नाम को नहीं। अपने शोहर के बारे में कोई ऐसी बकवास भी कर सकता है? 1 साल होने को है तुम दोनों एक साथ रह रहे हो और अब तुमने कह दिया वो शोहर बनने के लायक ही नहीं। फिज़ा बेगम की आवाज़ सख्ती भरी थी। वो खुद पर जब्त के मंजिर से हटता ऊपर हमायल के कमरे में चला आया। उससे जब्त के मिले जुले असरात लिए ट्राउज़र की पॉकेट से सिगरेट निकाला, उसे शोला दिखाकर सुलगाया। अभी भी हमायल के जुमले कानों में गूंज रहे थे। उसका तनफ़्फ़ुर भरा रवैया, शहरजाद की खोजती नज़रें उस पर मनो मिट्टी डाल गईं। उसके बाद दूसरा सिगरेट सुलगाए वो अंदर लगी आग को मज़ीद भड़काते खिड़की के पास जा खड़ा हुआ। कुछ देर बाद ज़ोरदार आवाज़ पर बंद होते कमरे के दरवाजे पर आरिफ ने पलट कर भी देखना ज़रूरी ना समझा। जानता था कौन आया होगा। कमरे में फैली नागवार बू पर हमायल ने गुस्से से सामने खड़े आरिफ को देखा, जो उसकी तरफ कमर किए सिगरेट का धुआं हवा में छोड़ रहा था। पहली बार वो आरिफ को स्मोकिंग करते देख रही थी। नहीं जानती थी वो पहले से ऐसा शुगल रखता था। वो तो बस एक एहतराम में घर की औरतों और बड़ों के सामने परहेज़ करता था। हमायल को मज़ीद गुस्सा आने लगा। उसकी ज़िंदगी को तूफ़ान की जद पर लाए कैसे पुरसकून सिगरेट का शुगल फरमा रहा था, जैसे उसके लिए कोई बड़ी बात ना थी। काश वो उसके जज्बात के साथ ना खेलता, उसे अपनी मोहब्बत में ना जकड़ता, बल्कि हकीकत को कबूल करते घर वालों को सब बता देता। गुस्से भरे अंदाज में उसकी जानिब बढ़ते उसे बाजू से पकड़कर एक झटके से उसका रुख अपनी जानिब किया। तुम्हारी हिम्मत की दाद देती हूँ जो इतना सब कुछ करने के बावजूद यहाँ चले आए। अपनी दोगली शख्सियत के साथ मेरे सामने आते तुम्हें ज़रा शर्म नहीं आई? उसकी आंखों में आंखें गाड़े नखुवत भरे अंदाज में बोली, जिस पर आरिफ की आंखों की लाली मज़ीद गहरी हुई। क्यों आए हो यहाँ? चले जाओ, मैं तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखना चाहती। उसके सीने पर हाथ मारते गुस्से से चिल्ला उठी। बस सद शौक, मैं अभी यहाँ तुम्हें अपनी शक्ल दिखाने नहीं आया, अपने काम से आया था। हमायल की निस्बत उसका लहजा सख्त मगर अब भी धीमा रहा। तो तुम्हें अब यहाँ से चले जाना चाहिए। चला जाता हूँ, लेकिन उससे पहले मुझे मेरे सवालों के जवाब दो। मैंने तुम्हें मना किया था कि मेरे बारे में कोई फजूल गोई मत करना, लेकिन तुम मेरे मना करने के बावजूद यहाँ भी अपनी अकल के झंडे गाड़ने से बाज नहीं आई। अभी क्या बकवास की शहरजाद और मुमानी जान से? सिगरेट खिड़की से बाहर फेंकते एक कदम उसकी जानिब बढ़ा। अगर वो बर वक्त कदम पीछे ना हटती तो शायद उसका पैर आरिफ के पाँव तले मसला जाता। क्यों, तुमसे सच्चाई बर्दाश्त नहीं हुई क्या? सच्चाई होती तो कभी ये नौबत ही ना आती कि मैं और तुम एक मजबूत रिश्ते में बंधे होते। मैं लानत भी ना भेजता तुम जैसी लड़की पर। हम एक मजबूत रिश्ते में नहीं बंधे। तुमने खुद को धोखा देने के लिए, अपनी अना की तस्कीन के लिए माशरे में अपनी दोगली शनाख्त बना रखी है, वरना तुम कुछ भी नहीं। दिन में एक मर्द और रात में एक। उसकी बात पूरी होने से पहले ही आरिफ ने झटके से उसे अपने हिसार में लेते उसके जबड़े को हाथ के शिकंजे में जकड़ते उसकी बोलती बंद करवाई। बहुत छूट दी मैंने तुम्हें और ये मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती है। पहले दिन ही तुम्हारी अकल ठिकाने लगाई होती तो आज मुझे ये दिन ना देखना पड़ता। मना किया था कि मेरे बारे में कोई फजूल बकवास करने से पहले 1000 बार सोच लेना कि क्या कहने जा रही हो। मेरी किरदार कुशी मत करना, मगर तुम पहले वलिया के नाम पर तुमने मुझे टॉर्चर किया, फिर अब एक पल में मेरी बनी बनाई इज्जत खाक में मिला दी। काश मैं भी आम मर्दों वाली सोच का हामिल मर्द होता।
गांव का उजड़ गंवार मर्द होता जो औरत पर हुक्मरानी करते अपनी मर्दानगी को तस्कीन देता है। आरिफ की सुलगती आंखें, सर्द लहजा हमायल की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट पैदा कर गया। इस नीच हरकत के अलावा और करोगे भी क्या तुम जैसा घटिया इंसान खुद को साबित करने के लिए और कर भी कह सकता है? तो फिर आज भुगतो इस घटिया इंसान को, और शायद आज के बाद तुम्हें अकल भी आ ही जाएगी कि यूं सरेआम किसी मर्द की मर्दानगी पर ताज़ियाना नहीं मारना। भींचे लहजे में घुर्राया, जबकि वो आरिफ का तंग होता आहनी हसार तोड़ने की कोशिश करने लगी। छोड़ो मुझे। छोड़ दूंगा, मगर इससे पहले जो सवालात मेरी ज़ात पर उठाए हैं उनके जवाबात ले लो। उसकी जानिब झुके सरगोशियाना पुरअसरार लहजे में बोलते उसके कदमों तले से ज़मीन खींच ले गया। वो उसकी किरदार कुशी कर चुकी थी जो वो कभी भी बर्दाश्त नहीं कर सकता था। जहाँ तक उसने बर्दाश्त करना था तब तक ज़ब्त का दामन थामे रखा, मगर नहीं, हमायल ने उसे मजबूर कर दिया था कि वह ऐसा इंतहाई कदम उठाता। वो भी इंसान था और उसके जज्बात और एहसासात को बेबुनियाद बात पर ठेस पहुँचा चुकी थी। शायद वो हक बजानिब था, मगर ज़रूरी नहीं था कि हर बार उसे ही झुकना पड़ता। कभी न कभी मुखालिफ को भी सीधी राह पर लाने के लिए झुकाना ही पड़ता है। शायद इस बार वो भी ऐसा ही कर रहा था। फरीद के केस के सिलसिले में मैं अब्दुल के साथ वकील के पास जा रही हूँ। अपना ध्यान रखना और ज़रा एनेक्सी भी साफ़ कर देना। कुछ दिनों तक फरीद की ज़मानत हो जाएगी तो यहीं हमारे साथ रहेगा। हाल का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर हादी ने हाल की जानिब देखा, जहाँ से वो दोनों बाहर आ चुकी थी। हादी ने अखबार फोल्ड किए टेबल पर रखा, गाड़ी की चाबी उठाए खड़ा हुआ। फ़िक्र मत करना, मैं जल्दी आ जाऊंगी। तदहीर ने चादर का ही नकाब चेहरे पर सेट किया। पहली बार अब्दुल के साथ बाहर जा रही थी। बाजी, एक बात पूछूं? हादी ने तदहीर के नकाब को देखकर इजाज़त तलब की। हाँ पूछो। नकाब अल्लाह की रज़ा के लिए किया है या दुनिया वालों के खौफ से? अचानक होने वाले सवाल ने उन दोनों को हैरत में डाल दिया। महरू भी जानती थी महल सराय रहते हुए उसने नकाब तो क्या कभी अबाया तक नहीं पहना था। तुम्हारी इज्जत के लिए कि तुम पर कोई उंगली ना उठाए, किसी को मालूम हो कि मैं तुम्हारी बहन हूँ और माजी की एक। तदहीर ने बात अधूरी छोड़ दी। ज़िंदगी की ऊंच नीच सब जानती थी। मैं नहीं चाहती कोई मुझे देखकर तुम्हारे बारे में बकवास करे। तुम्हें एक बेगैरत भाई का लक़ब दिया जाए, बजाय मुझे जान से मारने के कि मुझे घर में पनाह दी। हटाएं नकाब। मैंने कहा नकाब हटा दें। अगर अल्लाह की रज़ा के लिए आप ये पर्दा करती तो कभी मना ना करता, मगर दुनिया के खौफ से मैं आपको ये नकाब नहीं ओढ़ने दूंगा। अल्लाह ने मुझे 2 हाथ दिए हैं, मुहाफिज हूँ आपका। किसी की हिम्मत नहीं कि अब्दुल हादी की बहन के बारे में फजूल बकवास करे, और जो करेगा अंजाम भुगतेगा। जो कुछ हुआ उसमें आप कहीं भी कसूरवार नहीं थी और ना ही आपको यूँ मुजरिमों की तरह रहने की ज़रूरत है। तदहीर को यूँ ही साकत नज़रें झुकाए देखकर उसने खुद ही उसका नकाब हटा दिया। महरूस बहरूपिये के 2-2 रूप देखकर उलझती जा रही थी। नहीं जान पा रही थी कि उसका कौन सा रूप असली है। गेट से बाहर जाती जीप को देखकर वो भी बोझल दिल लिए अंदर चली गई। सोचों के साथ दिल भी बुरी तरह उलझता जा रहा था। हादी अपने रिसोर्सेज पर जो बच्चियां गज़ल की तहवील में थी उनको गवर्नमेंट से अपने नाम करवाए उनके लिए एक घर भी हासिल कर चुका था, जहां उन बच्चियों की निगहदाश्त की जिम्मेदारी अब हादी के कंधों पर थी, जिसे उसे पूरा करना था। मज़ीद ये कि हादी फरीद का केस भी अपने अंडर लिए। तदहीर उसे ये बात बता चुकी थी कि खानम का कत्ल उसने किया था, ना कि फरीद ने। तदहीर ने फरीद का भी साथ ना छोड़ा। वो जानती थी उसका इस दुनिया में था ही कौन। इसीलिए हादी ने उसे एनेक्सी में रहने की इजाज़त दी। अपनी किस्मत के पलटा खाने पर वो अपने पुराने रफ़ीकों को छोड़ना नहीं चाहती थी। वो जानती थी किस किस को उसकी ज़रूरत है और कौन उसके साथ मुखलिस है। वो फजर के वक्त ही हवेली पहुंचा और आते ही सो गया। अभी अपने बेड पर औंधे मुँह ढेर नींद कनूदगी में था, मगर मुस्तफ़ा खान की कॉल उसे बेजार कर रही थी। ओए सुन तो, बोल ना, मैं सुन रहा हूँ। आरिफ के आखिरी अल्फाज मुंह में ही दम तोड़ गए कि नींद उसे अपने शिकंजे में जकड़े हुए थी। यार, वो मुकम्मल तौर पर मेरे हवासों पे छा चुकी है। मुस्तफ़ा खान मध्यम से मुस्कुराहट होंठों पर सजाए बोल रहा था। कौन? नाज़नीन? कनूदगी में डूबी बोझल आवाज़ में पूछा गया। अबे घोंचू, उठकर अपने सर पर ठंडा पानी गिरा ताकि तुझे कुछ होश आए। भंग पी के सो रहा है। खाना तुझे सुबह सुबह क्या दौरा पड़ गया है? बख्श दे मुझे, गलती हो गई जो तुझसे दोस्ती कर ली। मुझे बहुत नींद आई है, सोने दे, बाद में बात करेंगे। दिन के 12:30 बज चुके हैं और तू अभी तक पलंग तोड़ रहा है। उठ जा। क्या सारी रात पहरा देता रहा है जो अभी तक मरा पड़ा है? 11 माह तक मैं उल्लुओं की तरह जागा। तू तो नाज़नीन के साथ फिट था ना। इस सारे अमल में बैंड मेरी बजी। लट्टू की तरह मैं घूमा, कभी घर तो कभी महल सराय। अपनी नींद की कुर्बानी देकर जनाना गेटअप में मुझे जो कुछ खोना पड़ा तू नहीं समझेगा। मेरी अच्छी भली ज़िंदगी तबाह हो गई, मगर मेरी बात सुन ले। अब मुझे किसी की कोई परवाह नहीं। मुझे अपनी नींद पूरी करने दे, बाद में फ़ोन करना। उसका रात का ही दिमाग उल्टा था। हमायल का रवैया उसे दिल बर्दाश्ता कर गया। मज़ीद मुस्तफ़ा रही से ही कसर पूरी करने वाला था। यार सुन तो। मुस्तफ़ा की इल्तिजा पर वो उठ बैठा। सोए हवास बेदार हुए।
ایسے کون سے مروڑ تیرے پیٹ میں اٹھ رہے ہیں کہ تجھے سکون نہیں آ رہا؟ مہر ماں۔ مصطفیٰ کے جواب پر وہ ہونٹ بھینچ کر رہ گیا۔ میری بات سن خانہ، خدا کی قسم مت اس عاشقی معشوقی میں پڑھ، خجل ہو جائے گا۔ کچھ بھی نہیں رکھا اس میں سوائے ضلالت کے، نیری خواری ہے۔ خجل مطلب؟ مصطفیٰ نے ناسمجھی سے پوچھا کہ اکثر اسے عارف کی پیور پنجابی کی کوئی خاص سمجھ نہ آتی۔ خوار، ذلیل، کتوں جیسی زندگی گزارنا پڑے گی۔ خیریت؟ بھابھی سے ڈانٹ پڑی؟ اس کا مطلب سمجھ کر مصطفیٰ نے اس کے غصے کی وجہ جانی۔ میرا دماغ خراب مت کر، اپنی بات کر۔ اگر محبت نہیں سنبھل رہی تو سیدھا سیدھا انکل آنٹی کو آپا کے پاس مہرو کا ہاتھ مانگنے بھیج۔ شادی کے 3 ماہ بعد محبت کا نشہ ناک کے راستے نکلے گا، پھر تجھے مہرو کی شکل بھی نہ بھائے گی۔ کیا ہو گیا ہے یار، کیوں اتنا تلخ ہو رہا ہے؟ اپنی پیکنگ کرتا مصطفیٰ اس کی باتوں پر بوکھلا کر رہ گیا۔ دماغ خراب ہو گیا ہے، پاگل ہو گیا ہوں۔ رات کا غصہ وہ اس پر الٹ رہا تھا۔ خیریت؟ کہیں بھابھی نے تیرا واقعی میں حادثہ تو نہیں نکال دیا؟ ورنہ کول مائنڈڈ عارف شاہ اور یوں غصہ کرنا۔ مصطفیٰ کی بات پر عارف کو شاہ ہاؤس میں گزرنے والا کل رات کا منظر یاد آیا۔ ایک بار پھر سے اس کے اندر دبا غصہ سر اٹھانے لگا۔ عقل کے اندھے اسی بات سے اندازہ لگا لے، اب محبت اور شادی کے بعد یہی سب ہوتا ہے، ایک ہی بار میں حادثہ آہ میں بدل جاتا ہے، اور یہ آہ انسان کے اندر ہی دبی اسے پراذیت رکھتی ہے۔ مت محبت کے چکر میں پڑ، سنبھل جا۔ اور سن، مفت کا مشورہ ہے، لے لے اور عمل بھی کرنا۔ شادی کے بعد بیوی کو زیادہ سر مت چڑھانا، ورنہ تمہیں جہنم میں جانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، کیونکہ یہی دنیا تمہارے لیے جہنم بن جائے گی۔ اسے تنبیہ کرتے غصے سے فون سوئچ آف کر چکا تھا۔ مصطفیٰ اس کی تنبیہ پر کان دھرے بغیر اپنی ادھوری تیاری مکمل کرنے لگا کہ اسے بھی کچھ دنوں تک کے لیے گھر نکلنا تھا، جہاں برہان خان آفریدی اور اس کی ماں گلجان اپنے اکلوتے بیٹے کے منتظر تھے۔ شاہ ہاؤس اور حویلی والوں میں تطہیر کے ملنے کی خبر کیا پھیلی کہ سبھی اس سے ملنا چاہتے تھے، یا دوسرے لفظوں میں اپنے دل کے بوجھ سے چھٹکارا پانا چاہتے تھے۔ عارف نے صبح ہادی کو فون کر دیا تھا کہ وہ اپنی فیملی کے ساتھ ان سے ملنے آنا چاہتا ہے۔ ہادی کو کوئی اعتراض نہ تھا، اس لیے انہیں آنے کا کہہ دیا۔ وہ تینوں ڈرائنگ روم میں بیٹھے تھے۔ اسی وقت عارف بی جان تحسین بیگم اور ماجدہ بیگم کے ہمراہ چلا آیا۔ سفینہ بی بی کے ساتھ تطہیر بھی شاہ بی بی کو سامنے دیکھ کر پل بھر کو ساکت رہ گئی، جبکہ ہادی عارف کے رشتوں کو نام کی حد تک جانتا پہچانتا تھا۔ وہ بہت احترام سے ان سب سے مل رہا تھا۔ عارف ہادی کو اپنی ماں تحسین بیگم اور ماجدہ بیگم کو اپنی ممانی کہہ کر تعارف کروایا تو تطہیر کے ساتھ سفینہ بی بی چونک اٹھی۔ ہادی ایک نحیف عورت کو دیکھتے سمجھ چکا تھا کہ وہ عارف کی بی جان ہے۔ وہ احترام سے پیار لینے کے لیے ان کے سامنے جھکا ہی تھا کہ سفینہ بی بی نے شاہ بی بی کا نام پکارا۔ شاہ بی بی، آپ؟ سفینہ بی بی کا اتنا ہی کہنا تھا کہ ہادی نے شاہ بی بی کے سامنے جھکا سر ایک جھٹکے سے پیچھے ہٹا لیا۔ ایک قدم پیچھے ہٹتے ہادی نے چونک کر اپنی ماں کو دیکھا، جو عارف کی بی جان کو ہی دیکھ رہی تھی، اور پھر حیرت و بے یقینی سے سامنے کھڑی خواتین کو۔ ہاں سفینہ، میں ہی کرمو جلی۔ ان کے اقرار پر ہادی کی زخمی نظریں عارف کی جانب اٹھی، جس کا نظریں چرانا ہادی پر بہت کچھ واضح کر گیا۔ دل میں دھوکے اور نفرت کی ایک پھانس اٹکی، جس کی ضمیر نے ساری عمر بس کوڑے ہی مارے۔ انجانے میں جو گناہ ہوا اس کی بہت سزا بھگت لی۔ چھڑی کا سہارا لیے وہ سفینہ بی بی کی طرف بڑھی۔ برسوں بعد تم لوگوں کے ملنے کی خبر ملی تو رہا نہیں گیا مجھ سے۔ تطہیر کو دیکھ کر ان کی آنکھیں نم ہوئی، جو ساکت نظریں سپاٹ چہرہ لیے شاہ بی بی کو دیکھے جا رہی تھی۔ ماضی میں جو کچھ ہوا ایک بار پھر سے نظروں کے سامنے گھومنے لگا۔ چہرے پر پڑنے والے تھپڑ، ماجدہ بیگم کا منہ پر تھوکنا، سر پر پڑتے جوتے، نواب شاہ کا اسے گھسیٹتے ہوئے گلیوں سے لے جانا، کیا کچھ نہ یاد آیا؟ ابھی اور اسی وقت آپ لوگ یہاں سے چلے جائیے۔ ہاتھ کی مٹھیاں بند کیے خود پر ضبط کرتے ہادی کی سخت آواز ڈرائنگ روم میں گونجی کہ تطہیر ماضی سے حال میں آئی۔ ہادی میری بات؟ عارف نے کچھ کہنا چاہا مگر ہادی ہاتھ کے اشارے سے چپ کروا چکا تھا۔ ان خواتین کی بزرگی کا لحاظ کرتے بہت عزت سے پیش آ رہا ہوں۔ بہتری اسی میں ہے کہ تم انہیں لے کر یہاں سے چلے جاؤ، ورنہ دوستی کا کوئی لحاظ نہیں کروں گا۔ جیسے دھکے مار کر ہمیں حویلی سے نکالا گیا تھا ویسا ہی برتاؤ میں کروں گا۔ بے شک میری نیچ ذات نہیں بدلی مگر میرا عہدہ اونچا ہے۔ اب تم لوگ ہمیں غریب اور کمزاد سمجھ کر اپنی منمانی نہیں کر سکتے۔ ہادی کا سرد لہجہ انہیں بہت کچھ باور کروا گیا۔ تحسین بیگم کے ساتھ ماجدہ بیگم نے ایک دوسرے کی جانب دیکھا۔ مانتی ہوں گناہ ہوا ہے پتر، اسی لیے تو دل میں کوئی انا نہیں رکھی، خود معافی مانگنے آئی ہوں، شاہ بی بی نے کہا۔ تطہیر کے دل میں ایک طوفان سا اٹھنے لگا مگر ضبط کیے کھڑی رہی۔ جب ضبط جواب دینے لگا تو اس نے منظر سے ہٹ جانا ہی بہتر سمجھا۔ وہ بغیر کسی کی جانب دیکھے ان کے پاس سے گزری کہ عارف نے اسے روکا۔ آپا پلیز ایک بار بات سن لیں۔ وہ جانتا تھا ہادی اس کی بات نہیں سنے گا، اسی لیے اس نے تطہیر کے سامنے بات رکھنے کا سوچا۔
तुम्हारी मैं बहुत इज्जत करती हूँ आरिफ, तुम्हें छोटा भाई समझती ही नहीं। अभी सच्चाई जानकर भी भाई का दर्जा देती हूँ। क्यों? क्योंकि मुझे तुमसे और तुम्हारी माँ से कोई लेना देना नहीं। तुम मेरे दर्द से नाआशना तो नहीं। मेरी हालत तुमसे छुपी नहीं रही। वो बात मत करना जिस पर मैं अमल ना कर सकूँ। आइंदा इन्हें यहाँ मत लाना, क्योंकि मेरे पास इन लोगों के लिए एक अदना सा माफ़ कर देने जैसा लफ्ज़ भी नहीं। मध्यम लहजे में आरिफ को बहुत कुछ पावर करवाई चली गई। सफ़ीना बीबी को भी मंजिल से हटते देखकर शाह बीबी उन्हें पुकारे बगैर ना रह सकी। सफ़ीना, मेरी गलती सुन। माफ़ी चाहती हूँ शाह बीबी। सुनने सुनाने को कुछ बाकी नहीं बचा, क्योंकि मेरी ततहीर रही ही नहीं। उसे तो हम कोठे से लाए हैं। बहुत हिम्मत का मुजाहरा किए वो बात कर रही थी, जबकि इस बात पर उन तीनों ख़वातीन पर ततहीर का कोठे पर रहना सख्ता तारी कर गया। 20 साल उसी जहन्नुम में जली, अब भी चाहती हैं कि मैं आपको सुनूं। आइंदा यहाँ मत आइएगा, हाथ जोड़कर विनती करती हूँ। आप चली जाएं यहाँ से, कभी यहाँ का रुख मत कीजिएगा। नहीं है हमारे पास आपके लिए माफ़ी। सफ़ीना बीबी बेबस नमनाक लहजे में कहते मंजर से हटी, जबकि हादी सपाट चेहरा लिए खुद को मजबूत जाहिर करते उन लोगों के जाने का मुंतज़िर था। तहसीन बेगम ने बात करने की कोशिश की, मगर बेसूद रहा। जैसे वो लोग आए थे वैसे ही लौट गए। कुछ बात बनी? नहीं, हादी ने ना तो बात सुनी और ना ही समझने की कोशिश की। आरिफ फ़ोन पर इलियोन से बात करते उसे सारी बात बता रहा था। जानता था ऐसा ही होगा, होना भी ऐसा ही चाहिए। इलियोन हक सच की ही तो बात कर रहा था। फिर भी एक बार उन्हें सुन लेना चाहिए था। जो गलत फहमियाँ पैदा की गई उनका जान लेना हादी लोगों के लिए नहायत ही ज़रूरी है। हाँ, गलत फहमियाँ? इलियोन का लहजा तंजिया हुआ। ऐसी गलत फहमियाँ जो इंसान को जहन्नुम में धकेल दें, इंसान की हड्डियाँ तक जला दें, जिस्म का रेशा रेशा अलग कर दे, रूह छलनी हो जाए। ऐसी गलत फहमियों पर मैं खुद भी माफ़ करने का कायल नहीं। दोनों तरफ एक तवील खामोशी छा गई, जिसे इलियोन ने ही तोड़ा। खैर चल छोड़, एक बात तो बताओ, तुम्हारे और हमायल के बीच कुछ चल रहा है? आजकल फ़िज़ा बेगम और हमायल के बीच होने वाली सर्द जंग उसे कुछ गलत होने का अलार्म दे रही थी। जब आरिफ यहाँ उससे मिलने आया था तब वो महसूस नहीं कर पाया था। उसी से पूछ लो। हमायल के जिक्र पर आरिफ का हलक तक कड़वा हो गया। लेकिन मुझे तुमसे जानना है। अच्छा, क्या जानना है मुझसे? अब की बार आरिफ का लहजा काफ़ी तंजिया हुआ। ये कि तुम्हारी बहन बहुत ही खर दिमाग है, जो अपनी अकल से कुछ भी नहीं सोचती, जो आंखों से देखे उसी पर अमल करती है, जो कानों की कच्ची है। कभी किसी का केस उठाकर मेरे सर डाल दिया तो कभी किसी का, जिसने मेरा जीना दो भर कर रखा है। हमायल के हवाले से आरिफ का लहजा इलियोन को कुछ नागवार गुजरा। जो मुझे एक आम इंसान नहीं बल्कि तीसरी जिन्स से ताल्लुक़ रखने वाला कमतर इंसान समझती है, एक हिजड़ा और न जाने क्या क्या बकवास कर चुकी है। जो ही आरिफ ने उसे अगली बात बताई तो इलियोन के चेहरे के सख्त तासुरात में कमी आने लगी। काश हमारे ख़ानदान में किसी ने तलाक की रस्म डाली होती तो शायद मैं भी खर दिमाग मर्द साबित होते अब तक उसे फारिग कर चुका होता, मगर नहीं। हमारे यहाँ तो ज़ुबानी कलामी बात तय हो जाए तो रिश्ता नहीं टूटता, ये तो फिर निगाह की बात है। आरिफ, सोच समझ कर बोलो, तुम ऐसी कोई उल्टी बात दिमाग में नहीं लाओगे। ऐसी छोटी मोटी बातें होती रहती हैं। इलियोन ज़ब्त और गुस्से बेबसी जैसी मिली जुली कैफियत से बोला। वाह खूब, वो मेरी किरदार कुशी करती रही और ये बात तुम्हारे नज़दीक छोटी बात हो गई। देखो आरिफ, ऐसा नहीं कह रहा, बस तुम कोई उल्टी सीधी बात जहन में मत लाना। उसे गलत फहमी हुई होगी, इसीलिए वो जज्बाती हो गई। जानता हूँ उसे गलत फहमी हुई। मैंने अपनी ज़ात को डिफेंड करना चाहा, मगर उसने सुना ही कब। बस भूसे भरे दिमाग में जो आया सब कह दिया। दिल तो चाहता है सिर्फ अपनी ज़ात का सोचते तलाक जैसी कबीर रस्म डालकर उस शक्की औरत से पीछा छुड़ा लूँ, मगर लाला की वजह से हर बार खामोश रहा। लेकिन शायद अब खामोश ना रह सकूं, क्योंकि मेरी हिम्मत अब जवाब दे गई है। आरिफ, क्यों तुम मेरा ज़ब्त आजमाने लगे हो? तुम ऐसा नहीं करोगे, तुम्हें लाला की कसम। और इससे पहले कि इलियोन बेबस लहजे में मज़ीद कुछ कहता, दूसरी तरफ आरिफ अपनी भड़ास निकालकर कॉल डिस्कनेक्ट कर चुका था। कई पल इलियोन हाथ में पकड़े मोबाइल फ़ोन को पुरसोच अंदाज में देखता रहा, फिर उठा और हमायल के कमरे की जानिब बढ़ा। दरवाज़ा नॉक किए कमरे में दाखिल हुआ, जहाँ सोने की तैयारी कर रही थी। इलियोन को आते देखकर हैरान हुई। खैरियत भाई, आप इस वक्त? घड़ी पर टाइम देखते पूछा, जहाँ रात के 10 बजने वाले थे। क्या इस वक्त नहीं आ सकता? उसने बमुश्किल खुद पर तहम्मुल का मुजाहरा किया। नहीं, आइए, बस ऐसे ही पूछा था, क्योंकि आप इस वक्त लाइब्रेरी में होते हैं ना, इसलिए। हमायल की बात सुनते वो बेड की दूसरी जानिब बैठ गया। तुम्हारे और आरिफ की लड़ाई किस बात पर हुई? उसने सीधी बात की, जिस पर हमायल का चेहरा सपाट हुआ। कैसे उसकी नस्वानियत को मजरूह कर गया था, ये सोच आते ही नए सिरे से ज़ख्म ताज़ा हो गए। तो खबर मिल गई आपको? वैसे अच्छा हुआ जो सच्चाई आप तक पहुंच गई। बहुत बड़ी गलत फहमी में मुब्तला हो गई हो। मैं जानती थी मम्मा की तरह सबको मैं ही कसूरवार नज़र आऊँगी,
نہ جانے وہ ایسا کیا لفظوں کا جال بچھاتا ہے کہ سب اسی کی سائڈ لیتے ہیں۔ حمائل تمہارا بچپنا کب ختم ہوگا؟ تم نے اسے جس حلیے میں دیکھا وہ اس کا اصل حلیہ نہیں تھا۔ وہ ایک نارمل اور عام انسان ہے۔ وہ پولیس آفیسر نہیں بلکہ FIA آفیسر ہے۔ خود کو چھپانا عارف کی مجبوری تھی کہ وقار انکل کی موت کے بعد بی جان اور شین پھوپھو بہت خوفزدہ ہو گئی تھی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ عارف اپنے بابا کی طرح FIA میں جائے۔ یہاں لالا نے ہی اسے اپنی سرپرستی میں لیا۔ یہ بات صرف میرے اور لالا تک محدود رہی۔ جس حلیے میں تم نے اسے دیکھا وہ ہادی کے ساتھ ایک کیس سالو کرنے میں اسے اپنانا پڑا۔ الیون کے انکشاف پر حمائل کی گرد سائیں سائیں ہونے لگی تو زبان تالو سے جا چپکی۔ مختلف گیٹ اپ اپنانا ان کی جاب کا حصہ ہے۔ کبھی کبھی تو انہیں گینگ کی عورت سے ڈیل کرنے کے لیے پیار کا جال بچھا کر ان کے قریب جانا پڑتا ہے۔ یہ سب ہوتا ہے۔ تم کب اور کہاں تک اس پر شک کرو گی؟ اس کو اذیت دیتی رہو گی؟ دیکھو حمائل، عارف ایک مخلص انسان ہے۔ مت اسے اپنی نادانیوں میں کھو دینا۔ ضروری نہیں کہ ہر بار وہ تمہاری نادانیوں کو ہنس کر نظر انداز کر دے، اور نہ ہی کسی مرد کا اتنا حوصلہ ہے کہ اس کی بیوی اسے شک بھری نظروں سے دیکھتے اس کی کردار کشی کر جائے۔ ہر انسان کا کردار ہی اس کے لیے سب کچھ ہوتا ہے، چاہے برے سے برا انسان بھی ہو نا۔ کسی دوسرے کے منہ سے اپنے کردار کے حوالے سے ایک برا لفظ بھی برداشت نہیں کرتا۔ دماغ میں پکڑ دھکڑ چلنے لگی۔ ہمیشہ یہی اسے اذیت دینے کا سبب بنی اور اس بار ہر حد پار کر گئی۔ واپس اپنے گھر جاؤ، اس سے پہلے کہ عارف کوئی انتہائی قدم اٹھاتے تمہیں ہمیشہ کے لیے یہیں چھوڑ دے۔ الیون اسے مزید سمجھانے لگا، جس پر حمائل کا دل بند ہونے لگا۔ ایک پل میں رنگ ہلدی مائل ہوا تو ساکت آنکھیں نم زدہ۔ اسے اپنی کم عقلی اور اپنی نادانیوں پر رہ کر غصہ آنے لگا۔ ہاں، میرے دل میں آگ لگا کر کیسے سکون سے بیٹھا ہے میرے سامنے۔ کون سا کردار اس کا اپنا ہے، یہ جو سامنے شریف مرد بن کر بیٹھا ہے، یہ والا، یا میری ایک رات کا سودا کرنے والا؟ کھڑکی کے پاس کھڑی سامنے لان میں بیٹھے اس شکل القلب کو دیکھ رہی تھی جو صبح کی چائے کے ساتھ تازہ اخبار پڑھ رہا تھا۔ کیا کروں میں، کدھر جاؤں تاکہ میں اس عفریت سے چھٹکارا پا سکوں جسے سامنے دیکھ کر دل پھر سے اس کی طرف ہمکنے لگتا ہے؟ دانیہ سے اس کی شان میں قصیدے بھی سن چکی تھی جن پر اس کا دل ڈاواڈول ہی رہتا۔ وہ کب سے اسی کے بارے میں سوچتے ارد گرد سے بیگانہ ہو چکی تھی۔ اسے معلوم بھی نہیں ہوا کب تطہیر کمرے میں داخل ہوئی تھی اور یوں محرمہ کو لان میں بیٹھے ہادی کو ٹکٹکی باندھے دیکھ رہی تھی۔ اکثر عبدالہادی کو دیکھ کر اس کی یہ حرکتیں تطہیر کو شش و پنج میں ڈالنے لگتی کہ ہو نہ ہو یہ پولیس آفیسر یہی ہے جس نے محرمہ کے دل پہ واردات کی ہوگی۔ تطہیر نے لان میں چائے کی چسکیوں کے ساتھ اخبار کا مطالعہ کرتے ہادی کو دیکھا اور پھر مہرو کو جو ارد گرد سے لاپرواہ ابھی بھی اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ مہرو، اب کی بار بھی خاموشی رہی۔ اے مہرو، اب کے کندھا جھنجھوڑا جس پر مہرو اچھل پڑی۔ جی آپا۔ کیا دیکھ رہی ہے؟ کچھ نہیں آپا، کچھ بھی تو نہیں۔ ہاتھ مروڑتے جلدی سے جواب دیا، پھر خود ہی کھڑکی پر پردے برابر کرتے ہر اس منظر کو تطہیر کی نظروں سے اوجھل کر دیا۔ تطہیر نے ہنکارا بھر کر ایک نظر مہرو کے چہرے سے ٹپکتی پریشانی کو دیکھا۔ کچھ پریشان سی لگ رہی ہو۔ کچھ نہیں، بس ویسے ہی اس گھر میں میرا دل نہیں لگ رہا۔ اس کی فکر کو رفع کرنے کے لیے جو بات زبان پر آئی کہہ دی۔ کیوں؟ اس گھر والے سے دل تو نہیں لگا بیٹھی جو اب فرار کے رستے تلاشنے لگی ہو؟ تطہیر نے بھی طاق کر وار کیا۔ اس کی کھوجتی نظروں پر محرمہ کا سفید رنگ فک ہوا، دل خوف کے شکنجے میں جکڑا گیا۔ بس یقین کی مہر ثبت ہو چکی تھی۔ نہیں آپا، ایسا کچھ نہیں ہے۔ کوٹھے پر پیدا ہوئی، وہیں ساری عمر گزاری ہے، تو اسی لیے ایک دم سے کسی گھر میں رہنا میرے لیے مشکل ہو رہا ہے۔ مجھے آپ گیتی لوگوں کے پاس بھیج دیں یا اینی لوگوں کے پاس ہاسٹل میں۔ میں یہاں نہیں رہنا چاہتی ہوں۔ کیوں؟ کیا مصیبت پڑی ہے یہاں رہنے میں؟ قدم قدم اس کی طرف بڑھتی اس کے پاس آ رکی جو الماری میں سر گھسائے نہ جانے کیا تلاش کرنے لگی تھی یا اس سے بچنے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں کسی پہ بوجھ نہیں بننا چاہتی، بس آپ مجھے یہاں سے جانے کی اجازت دے دیں۔ آج یہاں سے جانے کی بات کی ہے، آئندہ ایسا سوچنا بھی مت۔ متانت زدہ لہجے میں بولتے ایک جھٹکے سے اس کا رخ اپنی جانب موڑا جس پر وہ سر جھکا کر رہ گئی۔ میں اچھے سے جانتی ہوں کہ تمہارے حق میں کیا بہتر ہے اور کیا نہیں، اس لیے دل کو سمجھاؤ اور اس گھر میں دل لگاؤ، چاہے تو گھر والے کے ساتھ بھی دل لگا سکتی ہو۔ اس کی آخری بات پر محرمہ نے دھڑکتے دل کے ساتھ ایک جھٹکے میں سر اٹھائے سامنے کھڑی عورت کو دیکھا جو خود ہی اپنی بات سے ہیز اٹھائے مسکرا رہی تھی۔ کیا وہ اتنا ہی محرمہ کو جانتی تھی کہ دل کا ہر راز بن کہے جان چاہتی تھی؟ اس نے بھی مزید اپنا آپ چھپانا بہتر نہ سمجھا۔ آپ کو برا نہیں لگا کہ میں؟ لہجے میں ایک جھجک، ایک ندامت سی تھی۔ نہیں، بلکہ خوشی ہوگی کہ تم میرے عبدل کی دلہن بنو۔ پیار سے اس کی ٹھوڑی تھامے اس کی آنکھوں میں چمکتی نمی کو دیکھتے ہوئے بولی۔ اس کی محبت و ہمدردی پاتے ہی مہرو کو کب سے خود پر ضبط کا دامن تھامے بیٹھی تھی آہستہ آہستہ وہ ہاتھ سے چھوٹنے لگا۔ وہ مجھے ایک طوائف سمجھ کر مجھ سے میری ایک رات کا سودا کر سکتا ہے، لیکن وہ مجھے دلہن کے روپ میں قبول نہیں کرے گا۔
लहजा कपकपाहट का शिकार हुआ। उसकी गलीज पहचान उसके नसीब में आड़े आने लगी। तुम ही तो उसकी शराफत की दावेदार थी कि वो एक शरीफ मर्द है, तो फिर एकदम से तुम्हारी उसके बारे में सोच क्यों बदल गई? क्योंकि उसकी तरह मैं भी पहली नज़र में धोखा खा गई थी आपा। जैसा मैंने सोचा था वो वैसा नहीं है। पूछे जाकर उससे जिसके थाने में मैंने एक रात गुजारी और उसने मुझे एक औरत की बजाय एक तवाइफ समझ कर मेरे साथ वैसा सलूक किया जैसा हमारे साथ किया जाता है। गम और गुस्से में आज सारा दिल का गुबार निकालना चाहा। महरमा के लहजे से झलकता यकीन ततहीर के कदमों को लड़खड़ाने लगा। नहीं, वो मेरा अब्दुल है, मेरा भाई, वो ऐसा नहीं कर सकता। कमज़ोर से लहजे की दलील भी महरमा का दिल साफ ना कर सकी। इसीलिए तो खामोश थी आपा, वरना अब तक मैं ये घर छोड़कर कब की जा चुकी होती। आपकी भी परवाह ना करती कि मुझे अपनी इज्जत नफ्स अपनी जान से भी ज़्यादा अजीज़ है। शिकस्त खुर्दा कदम लिए वो बेड के किनारे जा टिकी। मैं जब भी उसके सामने जाती हूँ मेरा वजूद उसकी नज़रों में खटकने लगता है। वो मुझसे यूं मुंह फेरता है जैसे मैं किसी गलाजत का ढेर हूँ। मुझे इतनी शर्मिंदगी अपने तवाइफ होने पर नहीं होती जितना उसकी नज़रें मुझे शर्मिंदा कर देती हैं। टूटती हिम्मत पर चेहरा हाथों में थाम गई। कमरे में गूंजती दबी दबी सिसकियाँ ततहीर का दिल झंझोड़ने के लिए काफ़ी थीं। मैंने पहले ही कहा था फिज़ा के शहरजाद के लिए यही हालात रहे तो बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ेगा। हमारे पास वक्त कम है, अपने फैसले से आगाही दें। हम बच्चे या फिर माँ से किसी एक जान को बचा सकते हैं। फिज़ा बेगम ने डॉक्टर फ़ायका की तरफ देखा, जिनकी बात सबको ही तो साकत कर गई। शहरजाद को बचा लें, खुद पर जब्त किए उन्होंने जवाब दिया और शिकस्ता कदमों से कॉरिडोर के बेंच पर जाकर बैठ गई। नर्स ने एक पेपर शांजिल की जानिब बढ़ाया जिस पर उसने लरजते हाथों से साइन किए और फिज़ा बेगम के पास जाकर बैठ गया। शांजिल, तसल्ली रखो, कुछ नहीं होगा आपी को। हमायल ने उसके कंधे पर हाथ रखे तसल्ली दी। घड़ी की सुइयां आगे को सरकती जा रही थी। अभी तक कोई खबर ना मिली। फिज़ा बेगम हाथ में तस्बीह लिए विर्द कर रही थी कि उसी वक्त ऑपरेशन थिएटर का दरवाज़ा खुला। वो चारों दरवाजे की जाने मतवज्जा हुए जहाँ डॉक्टर फ़ायका के पीछे 2 नर्सों ने 2 बच्चे उठा रखे थे, जिन्हें बुझे दिल से इलियोन और हमायल ने ही आगे बढ़कर थामा। मगर जिंदा बच्चों को देखकर वो दोनों दंग होते एक दूसरे को देखने लगे। आंटी, शहरजाद कैसी है? इलियोन ने हिम्मत का मुजाहरा करते सवाल किया, जिस पर डॉक्टर फ़ायका नज़रें झुकाए खामोशी से ऑपरेशन थिएटर चली गई। बेंच पर शांजिल के साथ बैठी फिज़ा बेगम का दिल रुक रुक कर चलने लगा, जैसे एक नया गम उनका मुंतज़िर हो। उसी वक्त स्ट्रेचर पर सफ़ेद चादर में ढका वजूद सबको साकत कर गया। हमने पूरी कोशिश की मगर हम शहरजाद को बचा नहीं पाए, जबकि बच्चे कुदरती तौर पर बच गए। डॉक्टर फ़ायका की बात एक क़यामत बनकर टूटी। एक बार फिर से शाह हाउस में सफ़े मातम बिछी और शहरजाद खामोशी से मुंसिफ शाह के पहलू में जा सोई। शायद मुंसिफ शाह के पहलू में जगह पाकर अब वो पुरसकून थी। उदासियों की आमाज का बंदा शाह हाउस मज़ीद उदासियों की लपेट में आ गया।